راتوں میں سے ایک ہے جس میں ہم اور آپ شب قدر کو تلاش کرتے ہیں. اللہ تعالی ہماری تمام عبادتوں کو قبول فرمائے, اور اگر آج کی رات قدر کی رات ہے تو اس رات کی فضیلت ہم سب کو عطا فرمائے. کل میں نے قرآن مجید کے 26 پارے کی تفسیر کی تھی, آج انشاءاللہ دو پارے 27 اور 28 آپ کے سامنے ان کی منتخب آیات کی تفسیر پیش کی جائے گی. 26 پارے کے لاسٹ میں ابراہیم علیہ السلام کے پاس جب فرشتے انسانی شکل میں آئے تو اللہ تعالیٰ نے اس واقعے کا ذکر کیا ہے. فرمایا هل اتاك حديث ضيف ابراهيم المكرمين, کہ آپ کے پاس ابراہیم کے مہمانوں کا واقعہ آیا ہے. اذ دخلوا عليه فقالوا سلاما, یہ فرشتے ابراہیم علیہ السلام کے پاس آئے اور ان کو سلام کیا. فقال سلام, ابراہیم نے ان کے سلام کا جواب دیا, اور اس کے بعد ابراہیم علیہ السلام نے کہا قوم منکرون, آپ لوگ نئے معلوم ہوتے ہیں, آپ کا چہرہ پہلی بار دیکھا ہے. فراغ الى اہلہ فجاء بعجل سمین, اس کے بعد ابراہیم علیہ السلام فوراً چپکے سے اپنے گھر جاتے ہیں یعنی اپنی فیملی کے پاس جاتے ہیں, اور ایک بھنا ہوا بچڑا فرائی کر کے بھن کر کے لاتے ہیں. اس سے مہمان نوازی کے آداب معلوم ہوئے. پہلا ادب یہ معلوم ہوا کہ مہمان اگر آئے تو اس سے پوچھ کر کے کھانے پینے کی چیز نہ رکھی جائے, کیونکہ اگر آپ مہمان سے پوچھیں گے تو مہمان یقیناً یہی کہے گا کہ آپ کچھ مت لائیے. ابراہیم علیہ السلام نے پوچھا نہیں, اور قرآن کہتا فراغ چپکے سے گئے, ان کو پتا بھی نہیں چلا اور لے کے چلے آئے. اور یہ مہمان کوئی ایسے نہیں کہ ریلیشن کے ہیں, رشتہ دار ہیں, یہ اجنبی لوگ ہیں. ابراہیم علیہ السلام ان کو جانتے بھی نہیں ہیں, ان کو پہچانتے بھی نہیں ہیں. اس کے باوجود ابراہیم علیہ السلام نے ان کی مہمان نوازی کی. اور یہ نہیں کہ نوکر کو لگا دیا, خود لے کر آئے. اس سے یہ معلوم ہوا کہ مہمان آئے تو اس کی مہمان نوازی خود کرنی چاہیے. اور قرآن کہتا ہے کہ جب حضرت ابراہیم علیہ السلام بچھڑا لے کر آئے, اس کو فرائی کر کے لائے, فقربہ الیہم, تو اس بچھڑے کو مہمانوں سے قریب کیا, یعنی کھانے کو مہمان کے پاس لے کے جایا جائے, مہمانوں کو کھانے کے پاس لے کے نہ جایا جائے, دوڑایا نہ جائے مہمان, چلو چار فلور اوپر چلو, ہاں کھانے کو مہمان کے پاس لے جائے. یہ ابراہیم کی سنت معلوم ہو رہی ہے. اور یہ بھی معلوم ہوا کہ آپ جو بہترین سے بہترین چیز کھلا سکتے ہیں وہ مہمان کو کھلائیے. اللہ تعالیٰ نے یہ نہیں کہا کہ وہ گوشت کا کوئی پیس لے کر آئے. فجاء بعجل سمین, پورا بچھڑا لے آئے. عرب میں پورے جان, آج بھی آپ عرب میں اگر جائیں تو وہاں مندی وغیرہ جو ملتی ہے تو پورا پورا بکرا جو ہوتا ہے, پورا سالم بکرا, اس کو روسٹ کر کے لاتے ہیں وہ, تو پورا بچھڑا لے کر آئے. اچھا اب لا کے مہمان کے پاس رکھتے ہیں تو کہتے ہیں الا تاکلون, کھا کیوں نہیں رہے آپ لوگ. اس سے یہ پتا چلا کہ مہمان سے بڑی محبت سے بات کی جائے. کھا کیوں نہیں رہے بھائی, کھائیے نا. مہمان کو محبت سے کھلایا جائے, یہ بھی معلوم ہو رہا ہے. اچھا وہ تو فرشتے تھے, وہ کھائیں گے کیوں, فرشتوں کی خوراک تھوڑی ہم لوگوں کی خوراک ہے, فرشتے کچھ کھاتے پیتے نہیں ہیں. تو جب فرشتے کچھ کھا نہیں رہے تو ابراہیم علیہ السلام ڈر گئے, یہ کھا کیوں نہیں رہے ہیں, کہیں ایسا تو نہیں میرے دشمن ہیں. اس لیے کہ عرب میں اگر دشمن کے گھر کبھی پانی پی لیتے تھے, نمک کھا لیتے تھے, تو اس کا احسان اپنے اوپر سمجھتے تھے, پھر اس سے دشمنی ختم کر دیتے تھے. تو یہ میرا کھانا کھا کیوں نہیں رہے ہیں, کیا بات ہے, ڈر گئے ابراہیم علیہ السلام. تب ان لوگوں نے بتایا کہ ہم اللہ کے رسول ہیں, اللہ کے فرشتے ہیں, اللہ کی طرف سے بھیجے گئے ہیں, اور کہا کہ ہم لوگ
حضرت لوط علیہ السلام کی قوم کے اوپر عذاب لے کر آئے ہیں، اور ہم آپ کو بیٹے کی بشارت دینے آئے ہیں، آپ کو اس بڑھاپے میں بیٹا ہوگا۔ ابراہیم علیہ السلام کی بیوی سارا وہیں پر کھڑی تھی، وہ ہنسنے لگی، کہنے لگی اس بڑھیا عورت کو مجھے اس عمر میں بیٹا ہوگا، اور ان کی عمر بھی 80 کراس کر چکی، ان کو اس عمر میں بیٹا ہوگا۔ فرشتوں نے کہا کہ جی ہاں بیٹا ہوگا، یہ اللہ کا وعدہ ہے، اور آپ کو بیٹا ہی نہیں ہوگا، ہم بیٹے کے ساتھ ساتھ پوتے کی بشارت بھی سنا رہے ہیں، آپ کو اسحاق نام کا ایک بیٹا ہوگا، اور یہ بیٹا بڑا ہوگا، اور اس کا ایک بیٹا ہوگا، اس کا نام یعقوب ہوگا۔ اب اس کے بعد 27 پارہ اسٹارٹ ہو رہا ہے۔ قال فما خطبكم ایها المرسلون، ابراہیم علیہ السلام نے سوال کیا، اے فرشتو اب یہ بتاؤ، ہمیں تو بیٹے کی بشارت تم نے سنا دی، ہمارا دل تو تم نے خوش کر دیا، اب یہ بتاؤ کہ کس لیے آئے ہو؟ قالوا انا ارسلنا الى قوم مجرمین، فرشتوں نے جواب دیا، اے ابراہیم ہم ایک بدکار قوم کے پاس عذاب لے کر آئے ہیں، ہم ایک مجرم قوم کے پاس عذاب لے کر آئے ہیں، لنرسل علیہم حجارتا من طین، ہم پتھروں کی بارش کرنے کے لیے آئے ہیں، مسومتا عند ربک للمسرفین، اور ان پتھروں کے اوپر نام بھی لکھا ہوگا، ان پتھروں کے اوپر نشان بھی لگے ہوں گے، وہ پتھر عذاب بن کر لوط علیہ السلام کی قوم پر اتریں گے۔ اللہ فرماتا ہے فاخرجنا من کان فیھا من المؤمنین، لوط علیہ السلام کی بستی میں جتنے ایمان والے تھے ہم نے ان کو بچا لیا، ان کو نکال دیا، فما وجدنا فیھا غیر بیت من المسلمین، اور ایک گھر کے علاوہ کوئی دوسرا گھر اس بستی میں مسلمانوں کا نہیں تھا، صرف حضرت لوط علیہ السلام کی کا گھر جو تھا، ان کی جو فیملی تھی وہی مسلمان تھی، باقی پوری بستی بدکار تھی اور انتہائی گندے کاموں میں شامل تھے۔ یہ بات جو اللہ نے کہی، یہ غور کرنے کی بات ہے، اللہ نے کہا کہ ہم نے ایک گھر پایا، اگر دو گھر ہوتا تو عذاب نہ بھیجتے، ایک گھر، پوری بستی میں صرف ایک گھر اللہ کو مانتا تھا، اگر دو ہوتے تو اپنا عذاب نہ بھیجتے۔ اس سے یہ پتا چلا اگر کسی بستی میں برائی پھیل رہی ہو تو اس کو کنٹرول کرنا چاہیے، اس لیے کہ کبھی کبھی اچھے لوگوں کی وجہ سے برے لوگ سیف رہتے ہیں، برے لوگوں پر اس لیے عذاب نہیں ہوتا کیونکہ سوسائٹی میں کچھ اچھے لوگ بھی ہوتے ہیں، جب سوسائٹی میں بالکل ہی اچھے لوگ ختم ہو جائیں تب اللہ کا عذاب آنا یقینی ہو جاتا ہے۔ اللہ فرماتا ہے فما وجدنا فیہا غیر بیت من المسلمین، ہم نے ایک گھر کے علاوہ کوئی گھر مسلمانوں کا نہیں پایا۔ اس کے بعد آیت نمبر 47 میں اللہ تعالیٰ نے ایک عجیب و غریب سائنسی حقیقت کا بیان کیا، فرمایا وَالسَّمَاءَ بَنَيْنَاهَا بِأَيْدٍ وَإِنَّا لَمُوسِعُونَ، ہم نے آسمان کو طاقت سے بنایا، ہم نے آسمان کو زور سے بنایا، وَإِنَّا لَمُوسِعُونَ، اور ہم اس کائنات کو پھیلا رہے ہیں، اس کائنات کو ایکسپینڈ کر رہے ہیں۔ 20th century تک تمام دنیا کے بڑے بڑے سائنسداں یہی مانتے تھے کہ دنیا کانسٹنٹ نیچر میں ہے، دنیا ایک حالت پر ہے، دنیا میں کوئی تبدیلی نہیں آ رہی ہے۔ 20th century کی شروعات میں دو سائنسدانوں نے، ایک رشیا کا تھا اور ایک بیلجیم کا تھا، الیگزینڈر فریڈمین اور جارج لیمیترے، ان دونوں نے یہ انکشاف کیا کہ دنیا ایکسپینڈ ہو رہی ہے، کائنات پھیل رہی ہے، یونیورس از ایکسپینسنگ، دنیا پھیل رہی ہے۔ اور اس کے بعد 1929 میں ایڈوین ہبل، اس نے ٹیلی اسکوپ کے ذریعے آسمان کا آبزرویشن کر کے بتایا کہ آسمان کے جو ستارے اور گیلیکسیز ہیں یہ آپس میں ایک دوسرے سے دور ہو رہے ہیں، دنیا کائنات پھیل رہی ہے۔ غور کیجئے کہ جس بات پر سائنس نے 1929 میں سائنس نے جس بات کا انکشاف کیا ہے، رب العالمین کا کلام 1400 پہلے اس کا اعلان کر رہا ہے، والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون، اس کائنات کو ہم پھیلا رہے ہیں، یہ کائنات ایک جگہ جمی ہوئی نہیں ہے، یہ کانسٹنٹ نیچر میں نہیں ہے، کائنات پھیل رہی ہے، کائنات ایکسپینڈ ہو رہی ہے۔ اللہ اکبر، یہ اس اللہ کا کلام ہے جس نے کائنات کو پیدا کیا۔ اس کے بعد آیت نمبر 50 میں ہم سے اور آپ سے، ہمیں اور آپ کو ایک حکم دیا گیا،
کہا گیا ففروا الی اللہ، اللہ کی طرف بھاگو۔ دنیا میں جب انسان کسی چیز سے ڈرتا ہے تو اس چیز سے بھاگتا ہے۔ سانپ ہے، سانپ کو دیکھ کے بھاگتا ہے، کہیں آگ لگی آگ کو دیکھ کے بھاگتا ہے، کہیں خطرہ ہے خطرے کو دیکھ کے بھاگتا ہے۔ دنیا میں ہر وہ چیز جس سے انسان ڈرتا ہے اس سے بھاگتا ہے، مگر اللہ کی ذات وہ ہے جو اللہ سے ڈرتا ہے وہ اللہ کی طرف بھاگتا ہے۔ اللہ اکبر۔ ففروا الی اللہ، اللہ کی طرف بھاگو، اللہ کی طرف دوڑو۔ اور ایک نقطہ اور ملا کہ ٹارگٹ جتنا بڑا ہو اسپیڈ اتنی زیادہ ہونی چاہیے۔ دیکھو اللہ نے قرآن کے 29 پارے میں کہا کہ ہم نے زمین میں روزی تمہارے لیے لکھ دی ہے، تو روزی کے لیے فمشو، چلو، اللہ نے روزی کے لیے چلو کہا۔ اسی طریقے سے جب جمعہ کی اذان ہو جائے فرمایا فسعو، دوڑو، اور یہاں کہہ رہا ہے ففروا، بھاگو۔ اور جنت کے لیے کہا سارے کمپٹیشن کرو، یعنی ٹارگٹ جتنا بڑا ہو، ہمارا گول جتنا بڑا ہو، ہماری اسپیڈ اتنی زیادہ ہونی چاہیے، ہماری توجہ، ہمارا انٹرسٹ اتنا زیادہ ہونا چاہیے۔ اللہ نے کہا ففروا الی اللہ، اللہ کی طرف دوڑو، اللہ کی طرف بھاگو۔ اس کے بعد آیت نمبر 56 میں ہماری اور آپ کی پیدائش کا مقصد بتایا کہ ہم کیوں دنیا میں آئے۔ وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، میں نے تمام جنات کو اور تمام انسانوں کو صرف اور صرف اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے۔ قرآن کا پہلا پارہ اٹھاؤ، سورہ بقرہ، اللہ فرماتا ہے الذی خلق لکم ما فی الارض جمیعا، میرے بندو یہ ساری کی ساری دنیا، یہ ساری کی ساری کائنات ہم نے تمہارے لیے بنائی ہے۔ اور یہاں اللہ کہہ رہا ہے کہ ہم نے تم کو اپنی عبادت کے لیے بنایا ہے۔ غور کیجئے، ساری دنیا ہمارے لیے بنائی گئی اور ہم کس کے لیے بنائے گئے؟ اللہ کی عبادت کے لیے۔ تو ہمیں وہ کام کرنا چاہیے جس کے لیے ہم پیدا کیے گئے ہیں، ہمیں اس کے چکر میں زیادہ نہیں پڑنا چاہیے جو ہمارے لیے آلریڈی پیدا کی گئی۔ دنیا تو ہمارے لیے بنی ہے، اللہ کہہ رہا ہے ہم نے کائنات تمہارے ہی لیے بنائی ہے اور ہم نے تم کو اپنی عبادت کے لیے بنایا ہے۔ انسان کتنا نادان ہے کہ جس مقصد کے لیے اس کو پیدا کیا گیا اس کو چھوڑ کے اس کے پیچھے بھاگ رہا ہے جو آلریڈی اس کے لیے بنائی گئی ہے۔ اور ایک بات اور بولتا ہوں، دنیا میں ہر چیز جب تک اپنے مقصد پر کھڑی اترے تب تک وہ یوزفل ہے، اور مقصد پر جہاں کھڑی اترنا بند ہو جائے ہم اسے کوڑے دان میں ڈال دیتے ہیں۔ فار ایگزامپل موبائل ہے، موبائل کال کرنے کے لیے، ویڈیو دیکھنے کے لیے، نیٹ چلانے کے لیے، تو بہت سارا کام ہو رہا ہے موبائل سے، لیکن موبائل اگر بند ہو جائے، موبائل کام کرنا بند کر دیں تو کیا کریں گے ہم؟ اس کو پاکٹ میں رکھ کے گھومیں گے؟ ہمارے پاس آئی فون ہے، ہمارے پاس Galaxy 7 ہے، ہمارے پاس یہ وہ نہیں۔ جب تک کام کر رہا تھا اس کی ویلو تھی، کام کرنا بند کر دیا فنش، اس کو کہیں رکھ دیں گے۔ یہ مائک ہے، اس مائک کا کام ہے میری آواز آپ تک پہنچانا، اور مائک اگر یہ کام نہ کرے تو میں کیوں بلا وجہ اپنے سر پر اس کو نکال کر ہٹا کے کنارے رکھ دوں گا نا۔ اللہ کہہ رہا ہے کہ میرے بندو تمہاری زندگی کا مقصد میری عبادت ہے، تمہاری زندگی کا ٹارگٹ میری عبادت ہے، اور جب تک اس مقصد کو تم پورا کرو گے ہم تمہیں باقی رکھیں گے، اور جس دن تم اس مقصد کو بھول جاؤ گے ہم تمہیں برباد کر دیں گے۔ انسان اگر غور کرے یہ ایک آیت انسان کو اس کے انجام پر غور دلانے کے لیے کافی ہے۔ اس کے بعد سورۃ طور شروع ہوتی ہے، سورہ طور میں اللہ تعالیٰ نے پانچ چیزوں کی قسم کھائی، فرمایا والطور، قسم ہے طور کی، طور ایک پہاڑ ہے، اسی پہاڑ پر اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے بات چیت کی تھی۔ والطور، قسم ہے طور کی، وکتاب مستور فی رق منشور، اور قسم ہے اس کتاب کی جو لکھی گئی ہے چمڑے پر۔ کون سی کتاب؟ قرآن۔ قرآن اللہ کے نبی کے زمانے میں پتوں پر لکھا جاتا تھا، چمڑے پر لکھا جاتا تھا۔ اللہ نے کہا قسم ہے اس کتاب کی جو چمڑے کی ایک جھلی پر لکھی گئی ہے۔ اس سے ایک نقطہ یہ ملا کہ کسی کتاب کے کاغذ کی، اس کی بائنڈنگ کی، اس کی خوبصورتی کی اہمیت نہیں ہے، اہمیت اس کے کنٹینٹس کی ہے۔ اس کتاب کے اندر ہے کیا؟ اللہ کی کتاب، دنیا کی سب سے عظیم کتاب۔ اللہ کہہ رہا ہے وہ کتاب مستور فی رق منشور، یہ کتاب ہے جو چمڑے پر لکھی گئی ہے۔
تو کتاب کے پیپر کی ویلو نہیں ہے، کتاب کی بائنڈنگ کی ویلو نہیں ہے، کتاب کے کنٹینٹس کی ویلو ہے، کتاب کے اندر لکھا کیا ہے. اس کے بعد فرمایا والبیت المعمور، اور قسم ہے بیت المعمور کی. یہ بیت المعمور کیا ہے؟ خانہ کعبہ کے ٹھیک اوپر، خانہ کعبہ کے ٹھیک اوپر ساتویں آسمان پر ایک اور اللہ کا گھر ہے، اور وہ فرشتوں کا عبادت خانہ ہے. اس کی عبادت فرشتے کرتے ہیں، اس کا طواف فرشتے کرتے ہیں. اور اس کی خاص بات یہ کہ روزانہ اس گھر میں 70,000 فرشتے داخل ہوتے ہیں اور اس کا طواف کرتے ہیں، اور پھر کبھی ان کی باری نہیں آتی. ڈیلی 70,000 فرشتے اس گھر کا طواف کرتے ہیں اور پھر کبھی ان کی باری نہیں آتی. پتا نہیں اللہ کے کتنے فرشتے ہیں، انکاؤنٹیبل، ہم گن نہیں سکتے. 70,000 فرشتے روزانہ اس گھر کا طواف کر رہے ہیں اور کبھی زندگی میں دوبارہ ان کی باری نہیں آتی. تو اللہ کہہ رہا والبیت المعمور، قسم ہے اس گھر کی، اس بیت معمور کی. والسقف المرفوع، اور قسم ہے اس چھت کی جس کو ہم نے اونچا کیا، یعنی آسمان، آسمان کو ہم نے تمہارے لیے چھت بنایا ہے. والبحر المسجور، اور قسم ہے ابلتے ہوئے دریاؤں کی، ابلتے ہوئے سمندر کی. قیامت کے دن یہ سمندر کے پانی کھولیں گے، ابلیں گے. وَإِذَا الْبِحَارُ سُجِّرَتْ، قیامت کے دن یہ سمندر کا پانی کھولنے لگے گا. فرمایا والبحر المسجور، قسم ہے ابلتے ہوئے کھولتے ہوئے سمندروں کی، دریاؤں کی. اِنَّ عَذَابَ رَبِّكَ لَوَاقِعٌ مَا لَهُ مِن دَافِعٍ، کہا کہ تیرے رب کا عذاب آنے والا ہے، اس کو کوئی روک نہیں سکتا. سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ان پانچ چیزوں کی قسم کھا کے کیوں اللہ نے بتایا کہ تیرے رب کا عذاب آنے والا ہے؟ یہ جو پانچ چیزیں ہیں نا، یہ اللہ کی قدرت کی دلیل ہیں. طور کا پہاڑ اللہ کی قدرت کی دلیل ہے، قرآن مجید اللہ کی قدرت کی دلیل ہے، بیت المعمور اللہ کی قدرت کی دلیل ہے، یہ آسمان اللہ کی قدرت کی دلیل ہے، یہ ابلتے ہوئے دریا اور سمندر اللہ کی قدرت کی دلیل ہے. اللہ فرما رہا ہے کہ ہماری یہ قدرت اس بات کی دلیل ہے کہ ہم قیامت کے دن کا عذاب لانے پر بھی قادر ہیں، ہم تم پر اپنا عذاب نازل کرنے پر بھی قادر ہیں. اللہ کا عذاب تمہارے اوپر آ سکتا. ان عذاب ربک لواقع، لواقع تیرے رب کا عذاب آنے والا ہے. اس کے بعد جو لوگ شادی شدہ ہیں اور اولاد والے ہیں، ان کے لیے ایک میسج ہے. سورۃ طور کی آیت نمبر 21 میں، آیت نمبر 21 میں اللہ نے فرمایا والذین آمنوا واتبعتهم ذریتهم بإیمان، جو لوگ ایمان لائے اور ان کی اولاد بھی ان کے نقش قدم پر چلی اور ان کی اولاد بھی ایمان لائی. اللہ فرماتا ہے الحقنا بهم ذریتهم، ہم ان کی اولاد کو جنت میں ان سے ملا دیں گے. اب یہاں پر ایک سوال پیدا ہوتا ہے، ہو سکتا ہے کہ باپ جتنا نیک ہو بیٹا اتنا نیک نہ ہو؟ بھئی جنت میں بھی تو کلاس ہوں گے نا، فرسٹ کلاس، سیکنڈ کلاس، تھرڈ کلاس، جنت میں بھی کلاسز ہوں گے، جنت میں بھی درجات ہوں گے. اب ہو سکتا ہے کہ باپ کو اللہ تبارک و تعالیٰ جو کلاس دے، جو درجہ دے، وہ بیٹے کو نہ ملے، بیٹا اس مقام تک نہ پہنچ پائے. تو اللہ کہہ رہا ہے کہ اگر باپ نیک ہوگا تو ہم اس کے بیٹوں کو، اس کے بچوں کو، اس کی فیملی کو اپ گریڈ کر دیں گے. اللہ اکبر. اگر باپ نیک ہے تو اللہ تعالیٰ اس کی اولاد سے باپ کو ملانے کے لیے، دیکھو انسان اپنی فیملی اور بچوں کے ساتھ خوش رہنا چاہتا ہے. عید کا تہوار آ رہا ہے، اب آپ سے میں کہوں کہ آپ چلیے میرے ساتھ بنارس چلیے، بہت اچھا تہوار، عید کا تہوار آپ وہاں منائیں گے، بڑی خوشی ہوگی. آپ نہیں تیار ہوں گے، نہیں مول صاحب آپ رہنے دیجئے، ہمارے بچے یہاں رہتے ہیں، وہاں جا کے کیا کریں گے، ہم بچوں کے ساتھ خوشی منائیں گے. انسان خوشی اپنے بچوں کے ساتھ سیلیبریٹ کرتا ہے، اپنی فیملی کے ساتھ سیلیبریٹ کرتا ہے. انسان جنت میں جائے اور وہ کہیں رہے، اس کے بچے کہیں رہے، یہ خوشی نہیں ہے. خوشی تو تب ہے جب بچے اس کے ساتھ رہیں، بیوی اس کے ساتھ رہے، فیملی اس کے ساتھ رہے. اللہ کہہ رہا ہے کہ میرے بندو تم نیک عمل کرو، ہم جنت میں تمہارے بچوں کو، تمہاری فیملی کو اپ گریڈ کر، اگر تمہاری اولاد، تمہاری بیوی ایمان والی ہے تو ہم تمہارے بچوں کو بھی اپ گریڈ کر دیں گے، ان کا مقام بڑھا کے تمہارے مقام پہ لے آئیں. اللہ آپ کو ڈی گریڈ نہیں کرے گا، آپ کو نیچے درجے پر نہیں لے کے جائے گا، اللہ آپ کے بچوں کو اپ گریڈ کر کے آپ کے ساتھ ملا دے گا. بڑے خوش نصیب ہیں وہ جن کو نیک باپ ملے ہیں. یہ آیت ایک باپ کے لیے میسج ہے کہ وہ نیک بنے. اگر نیک باپ ہے، اس کی نیکی کا فائدہ جنت میں بھی اس کی اولاد کو ملے گا. میرے بھائیوں، آپ اپنے آپ کو نیک بنائیے،
آپ کے بچے آپ سے جنت میں فائدہ اٹھائیں گے اور دنیا میں بھی فائدہ اٹھائیں گے. میں نے 15ویں پارے کی تفسیر کی تو بتایا تھا 16ویں پارے کی کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام حضرت خضر کے ساتھ جا رہے ہیں اور ایک بستی میں پہنچے, بستی والوں نے ان کو کھانا نہیں کھلایا, دونوں بےچارے بھوکے پیاسے وہی گاؤں میں ایک مکان کی دیوار پر ٹیک لگا کے بیٹھے تھے. اچانک دیوار گرنے لگی, حضرت خضر نے کھڑے ہو کے دیوار ٹھیک کر دی. حضرت موسیٰ نے کہا آپ کو کیا ضرورت تھی ایسا کرنے کی, ان لوگوں نے کھانا تک نہیں کھلایا اور آپ ان کی دیوار ٹھیک کر رہے ہیں. تو حضرت خضر نے کہا تھا کہ یہ دیوار جس کے مکان کی تھی یہ دو یتیم بچوں کے گھر کی دیوار تھی اور اس دیوار کے نیچے خزانہ چھپا ہوا تھا. وکانا ابوہما صالحا, اور وہ بچے جو تھے ان کا باپ بہت نیک تھا, تو چونکہ باپ نیک تھا اس لیے اللہ نے ایک نیک باپ کے یتیم بچے اپنے باپ کے خزانے سے محروم نہ ہو جائیں, اس لیے اللہ نے اس دیوار کو مجھے حکم دیا کہ میں دیوار کو ٹھیک کر دوں تاکہ بچے جب بڑے ہو جائیں تو اپنے باپ کا خزانہ پا لیں. تو باپ اگر نیک ہے تو بچے دنیا میں بھی فائدہ اٹھاتے ہیں اور آخرت میں بھی فائدہ اٹھاتے ہیں. اس کے بعد سورہ نجم شروع ہوتی ہے. سورہ نجم کی پہلی آیت سے لے کر کے پانچویں آیت تک اللہ تعالیٰ نے نبی کا مقام بیان کیا. وَالنَّجْمِ اِذَا هَوَى, قسم ہے ستارے کی جب وہ گرتا ہے. ستارہ کب گرتا ہے؟ جب صبح ہونے والی ہوتی ہے. ستارہ کب غائب ہوتا ہے؟ جب صبح ہونے والی ہوتی ہے. یعنی اللہ تعالیٰ یہ پیغام دے رہا ہے کہ اے دنیا والو, میرا نبی بھی رسالت کا ایک ستارہ ہے, میرا نبی بھی نبوت کا ایک ستارہ ہے, میرا نبی اب دنیا میں تشریف لا چکا ہے, اب جہالت کے اندھیرے مٹنے والے ہیں, اب توحید کا اجالا دنیا میں پھیلنے والا ہے. وَالنَّجْمِ اِذَا هَوَى, قسم ہے ستارے کی جب وہ غائب ہو جائے. مَا ظَلَّ صَاحِبُكُمْ وَمَا غَوَى, اے لوگو ہم نے تمہیں جو نبی دیا ہے اس نبی کے عمل کے اندر بھی کوئی کمی نہیں ہے اور ان کے علم کے اندر بھی کوئی کھوٹ نہیں ہے. ان کا علم بھی معصوم ہے, ان کا عمل بھی معصوم ہے, نہ تو وہ رائے حق سے بھٹکے ہوئے ہیں, نہ بہکے ہوئے ہیں, نہ ان کے اندر ضلالت پائی جاتی ہے, نہ غوایت پائی جاتی ہے. ان کا عمل بھی معصوم ہے, ان کا علم بھی معصوم ہے. وَمَا يَنطِقُ عَنِ الْهَوَى, اور میرے نبی اپنی مرضی سے کچھ بھی نہیں بولتے. ان ہوا الا وحی یوحا, میرے نبی کی زبان سے جو بھی جملہ نکلتا ہے وہ اللہ کے اشارے پر نکلتا ہے, وہ اللہ کے حکم پر نکلتا ہے. میرے نبی اپنی مرضی سے کچھ بھی نہیں بولتے. علمہ شدید القوا, اور میرے نبی کے ٹیچر کون ہیں, میرے نبی کو سکھانے والے کون ہیں؟ جبریل علیہ السلام جیسے فرشتے ہیں, جبریل کے جیسا طاقتور فرشتہ میرے نبی کا ٹیچر ہے. اللہ اکبر, یہ نبی کی عظمت ہے کہ نبی کا بولنا بھی معصوم ہے, نبی کا علم بھی معصوم ہے, نبی کا عمل بھی معصوم ہے اور نبی کا ٹیچر بھی معصوم ہے. لوگ کہتے ہیں نا فلاں کی بات مان لو, فلاں کی بات مان لو, کوئی ایسا لاؤ تو صحیح, کوئی ایسا لاؤ تو صحیح کہ جو بولے تو اس کا ایک ایک لفظ اللہ کا حکم مانا جائے, جو غصے میں بھی کچھ بول دے تو شریعت بن جائے, جو کہے کہ کھڑے ہو جاؤ تو کھڑا ہونا عبادت ہو جائے, جو کہے کہ بیٹھ جاؤ تو بیٹھنا عبادت ہو جائے. یہ مقام, یہ عظمت اگر کسی کو حاصل ہے تو صرف ایک ہستی کو حاصل ہے اور وہ ہستی ہے جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی. اس کے بعد سورہ قمر شروع ہوتی ہے. سورہ قمر میں اللہ تعالیٰ نے چار بار ایک بات کہی, وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ, ہم نے قرآن کو آسان کیا ہے کوئی اس قرآن سے نصیحت حاصل کرنے والا؟ قرآن آسان ہے جبکہ یہ دنیا کا سب سے ٹاپ کا کلام ہے, یہ اللہ کا کلام ہے, اس کے مقابلے کا کوئی کلام نہیں ہو سکتا. یہ لینگویج اور لٹریچر کی سب سے ہائی کوالٹی کا کلام ہے, مگر اس کے باوجود اسے یاد کرنا آسان ہے. ہمارے حافظ صاحب نے پورا قرآن یاد کیا, تراویح میں سنا رہے ہیں آپ کو, 7-7 سال کے بچے قرآن یاد کر لیتے ہیں. یہ قرآن کا اعجاز ہے, یہ قرآن کا میریکل ہے, یہ قرآن کا عجوبہ ہے کہ اللہ کی یہ عظیم کتاب انتہائی آسان ہے اور اس کو سمجھنا بھی انتہائی آسان ہے. مگر میں ایک بات کہوں گا, قرآن سمجھنا آسان ہے مگر قرآن پڑھ کے بہکنا بھی بہت آسان ہے. قرآن پڑھ کے بہکنا بھی بہت آسان ہے. آج اسی قرآن کو قادیانی بھی اپنی دلیل بناتے ہیں, اسی قرآن کو حدیث کا انکار کرنے والی بھی اپنی دلیل بناتے ہیں, اسی قرآن کو شیعہ حضرات بھی اپنی دلیل بناتے ہیں.
تو قرآن پڑھتے ہوئے، قرآن کی تلاوت کرتے ہوئے، جہاں آپ کو کوئی شک اور شبہ ہو، جہاں آپ کو کوئی بات نہ سمجھ میں آئے، آپ اپنے دماغ سے، اپنی لاجک سے، اپنے سنس سے فیصلہ نہ کریں، آپ کسی آتھینٹک عالم سے، کسی معتبر عالم سے، کسی مستند عالم دین سے پتا کریں کہ قرآن کی اس آیت کا کیا مطلب ہے. ورنہ جانتے ہیں اس قرآن کو پڑھ کے بھی لوگوں نے ظلم کیا ہے. ابھی مجھے ایک بھائی نے خبر دی ہے، سن کر کے میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے. دو دن پہلے کا واقعہ ہے، راجستھان کے جودھ پور کا ایک گاؤں ہے پیپڑ. اس گاؤں میں 26 سال کے ایک نوجوان نے، جس کا نام نواب علی قریشی ہے، اس نے دو دن پہلے جمعرات کو قرآن پڑھ کے، فجر کی نماز پڑھ کے، قرآن پڑھ کے اپنی 4 سال کی بچی رضوانہ کو قتل کر دیا. 4 سال کی بچی کو اس نے اپنے ہاتھوں سے ذبح کر دیا اور پولیس کو اسٹیٹمنٹ دیتا ہے کہ میں نے اللہ کی راہ میں قربانی کی ہے. اس نے کہا کہ میں نے اللہ کو راضی کیا ہے، میں نے اپنی بیٹی کو اللہ کی راہ میں قربان کیا ہے رمضان کے اس مہینے میں. نیوز والوں کو ایک مسالہ ملا ہے، پوری دنیا میں اس کو اچھالا جائے گا. میرے بھائیوں، کیا اس میں غلطی قرآن کی ہے؟ قرآن میں اگر اللہ نے ابراہیم علیہ السلام کا واقعہ بیان کیا ہے تو وہاں پر بھی قرآن نے صاف صاف بتا دیا ہے کہ اللہ نے اپنے نبی کو حکم دیا تھا، مگر ابراہیم علیہ السلام کی چھری ان کے بیٹے کی گردن پہ نہیں چلی. ہو سکتا ہے وہ پولیس کو اسٹیٹمنٹ یہ بھی دے کہ میں نے خواب میں دیکھا تھا کہ میں اپنی بچی کو ذبح. تم سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ تم نبی ہو، تم رسول ہو؟ 4 سال کی معصوم بچی کی لاش، سر الگ اور تن الگ، اس کے گھر میں رات بھر رکھا تھا. بڑے اطمینان سے قتل کرتا ہے، ذبح کرتا ہے، اپنی بیٹی کو کاٹتا ہے اور آرام سے سو جاتا ہے. خبر سن کر کے میرے بھائیوں دل دہل گیا، رونگتے کھڑے ہو گئے. اس نے قرآن کو بہانہ بنایا اپنے اس کام کے لیے. اس نے کہا میں نے قرآن میں پڑھا کہ قربانی دو اللہ کی راہ. کیا یہی قرآن میں قربانی کا مطلب بتایا گیا کہ آدمی اپنے 4 سال کی معصوم بچی کو قتل کر دے؟ اس میں غلطی قرآن کی نہیں ہے، اس میں غلطی اس بات کی ہے کہ ہم نے قرآن کو سمجھنے کی کوشش نہیں کی. ہم نے قربانی کا مطلب خود سے سمجھ لیا. اگر اس نے کسی عالم کے سامنے یہ بات رکھی ہوتی، کسی قرآن و حدیث کے جانکار کے سامنے یہ بات رکھی ہوتی، تو فوراً اس کے خیال کی تردید ہو گئی ہوتی. تو شیطان کبھی کبھی قرآن پڑھنے والے کو بھی گمراہ کر دیتا، یہ بات یاد رکھیں. وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُّدَّكِرٍ. ہم نے قرآن کو آسان بنایا ہے، کیا ہے کوئی قرآن سے نصیحت حاصل کرنے والا؟ اچھا، اللہ نے اس بات کو 4 بار کیوں کہا؟ سورہ قمر میں اللہ نے 4 بار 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 کہا وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ. 4 بار کیوں کہا؟ 4 بار اللہ تعالیٰ نے اس لیے قرآن کے آسان ہونے کا ذکر کیا ہے، کیونکہ جب شیطان نے آدم کی اولاد کو گمراہ کرنے کا چیلنج کیا تھا اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں، تو شیطان نے کہا تھا ثم لآتینہم من بین ایدیہم ومن خلفہم. اے اللہ، میں تیرے بندوں کو ان کے سامنے سے بھی گمراہ کروں گا، ان کے پیچھے سے بھی گمراہ کروں گا، وعن ایمانہم ان کے دائیں طرف سے بھی گمراہ کروں گا، وعن شمائلہم ان کے بائیں طرف سے بھی گمراہ کروں گا. شیطان نے 4 دشاؤں سے، 4 طرف سے انسان کو گمراہ کرنے کا وعدہ کیا ہے. اللہ نے 4 بار وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ کہہ کر یہ بتا دیا کہ شیطان کی چالوں سے بچنا چاہتے ہو تو قرآن کو اپنا لو. اس کے بعد سورہ رحمان شروع ہوتی ہے. بڑی پیاری سورت ہے یہ، پیارا تو پورا قرآن ہے، مگر سورہ رحمان کے اندر ایک خاص اٹریکشن ہے، ایک خاص ریدم ہے. سورہ رحمان کو اگر کوئی اچھی آواز میں پڑھے تو رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں. الرحمن علم القرآن خلق الانسان علمہ البیان. رحمان نے قرآن سکھایا، رحمان نے انسان کو پیدا کیا، اور رحمان نے انسان کو بولنا سکھایا. یہاں پر اللہ نے سب سے پہلے اپنا نام لیا رحمان. یہاں پر اللہ نے اپنے آپ کو رب نہیں کہا، یہاں پر اللہ نے اپنے آپ کو غفور الرحیم نہیں کہا، یہاں پر اللہ نے اپنے 99 ناموں میں سب سے ٹاپ کا نام رحمان لیا. الرحمن،
اس کے بعد اللہ نے فرمایا علم القرآن، رحمان نے قرآن سکھایا، یعنی میرے بندو میں رحمان ہوں، میں رحم کرنے والا ہوں، اور میری رحمت کی سب سے بڑی دلیل یہ کہ میں نے تم کو قرآن کی جیسی کتاب دی ہے، یہ میری رحمت کا سب سے بڑا شاہکار ہے، یہ میری رحمت کا کلائمیکس ہے، میں نے تم کو اتنی بہترین کتاب عطا فرمائی ہے. اس کے بعد فرمایا خلق الانسان، ہم نے انسان کو پیدا کیا، دنیا میں جانور بھی ہیں، دنیا میں کیڑے مکوڑوں بھی ہیں، مگر انسان کو اللہ تعالیٰ نے سوچنے سمجھنے کی صلاحیت دی ہے جو کسی اور جانور کے اندر نہیں پائی جاتی. خلق الانسان، ہم نے انسان کو پیدا کیا، علمہ البیان، اور ہم نے انسان کو بولنا سکھایا، یعنی اے انسان جب تجھے ہم نے بولنے کی شکتی دیئے، بولنے کی طاقت دیئے، بیان کرنے کی طاقت دیئے، تو تو اپنے بولنے کی اس انرجی کو، اپنی اس طاقت کو قرآن کے اوپر خرچ کر تو قرآن کو پھیلانے والا بن جا، تو قرآن کو پڑھنے والا بن جا، تو قرآن کو پڑھانے والا بن جا. اس کے بعد فرمایا الشمس والقمر بحسبان، یہ سورج اور چاند اپنے حساب سے چل رہے ہیں. کبھی ایسا نہیں ہوا کہ سورج کے ڈوبنے کا ٹائم اگر 6:33 ہو 33 ہو تو سورج ایک منٹ پہلے ڈوب جائے. نہیں، جو ٹائم اللہ نے بنایا ہے سورج ڈیلی اسی ٹائم پر ڈوبتا ہے، جو ٹائم اللہ نے بنایا ہے سورج اسی ٹائم پر نکلتا ہے. یعنی اللہ تعالیٰ ہمیں اور آپ کو یہ میسج دے رہا ہے، میرے بندو یہ سورج تو بے جان چیز ہے، یہ چاند تو بے جان چیز ہے، ان کے اندر تو سوچنے سمجھنے کی شکتی بھی نہیں ہے، لیکن سورج اپنی ڈیوٹی انجام دے رہا ہے، چاند اپنی ڈیوٹی انجام دے رہا ہے. میرے بندو تمہارے پاس تو دماغ بھی ہے، تمہارے پاس تو سوچنے سمجھنے کی طاقت بھی ہے، تم حساب سے کیوں نہیں چلتے، تم اپنی ڈیوٹی کیوں نہیں پوری کرتے؟ اس کے بعد فرمایا والنجم والشجر یسجدان، اور آسمان کے ستارے بھی اللہ کے آگے سجدہ کر رہے ہیں، اور یہ درخت، یہ پیڑ، یہ پودے بھی اللہ کے آگے سجدہ کر رہے ہیں. اے انسان، ایک پیڑ تو اللہ کی بارگاہ میں سجدہ کرے، آسمان کے چمکتے ہوئے تارے تو اللہ کی راہ میں سجدہ کرے، تو کتنا بد نصیب ہے کہ تیری پیشانی تیرے مالک کے آگے نہیں جھکتی. تجھ سے اچھے تو یہ پیڑ پودے ہیں جو اپنے مالک کی بارگاہ میں ہاتھ، اپنے مالک کی بارگاہ میں سجدہ کرتے ہیں، لیکن تو سجدہ نہیں کرتا. اس کے بعد 31 ٹائم، 31 بار اللہ تعالیٰ نے فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ کہا، تو تم اپنے رب کی کون کون سی نعمتوں کو جھٹلاؤ گے. ایک جگہ فرمایا کل من علیہا فان، زمین کے اندر جتنی بھی چیزیں ہیں سب کو فنا ہونا ہے، کائنات کے اندر جتنی بھی چیزیں ہیں، جتنے بھی مخلوقات ہیں، جتنے بھی انسان ہیں، سب کو ختم ہونا ہے. وَيَبْقَى وَجْهُ رَبِّكَ ذُو الْجَلَالِ وَالْإِكْرَامِ، اگر کوئی باقی رہنے والا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات ہے، جلال والی ہے، اکرام والی ہے، اللہ کی ذات کے علاوہ سب کو فنا ہونا ہے. سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اس کو بیان کر کے اللہ نے یہ کیوں کہا فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، یہ تو کوئی نعمت نہیں ہوئی. اللہ کہہ رہا ہے، میری بات سمجھ میں آ رہی نہیں آ رہی؟ اللہ کہہ رہا ہے سب کو مرنا ہے، سب فنا ہو جائیں گے، صرف اللہ باقی رہے گا. اس کے بعد فرمایا فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، تو تم اپنے رب کی کون کون سی نعمتوں کو جھٹلاؤ گے. سوال یہ پیدا ہوا کہ اس کا نعمت سے کیا کنیکشن ہے؟ کنیکشن ہے، جب ساری کائنات فنا ہو جائے گی تبھی تو قیامت قائم ہوگی، اور جب قیامت قائم ہوگی تبھی تو اللہ تعالیٰ نیک لوگوں کو ان کی نیکی کا بدلہ دے گا، برے لوگوں کو ان کی برائی کی سزا دے گا. یعنی جب تک قیامت نہیں آئے گی تب تک انصاف نہیں ہوگا، تو قیامت کا آنا اور انصاف کا ہونا یہ بھی تو اللہ کی بہت بڑی نعمت ہے. اسی لیے فرمایا فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، تو تم اپنے رب کی کون کون سی نعمتوں کو جھٹلاؤ گے. اس کے بعد اس انسان کو جو تنہائی میں گناہ کرتا ہے ایک پیغام دیا گیا، ایک میسج دیا گیا، وَلِمَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ جَنَّتَانِ، جو بندہ اللہ کے سامنے کھڑا ہونے سے ڈر جائے،
جس کے دل میں یہ خوف پیدا ہو جائے مجھے اپنے مالک کے سامنے کھڑے ہونا ہے، مجھے اپنے پروردگار کے سامنے کھڑے ہونا ہے، مجھے اپنے رب کے سامنے کھڑے ہونا ہے اور حساب دینا ہے، جس کے دل میں یہ ڈر پیدا ہو جائے، اللہ فرماتا ہے ہم اسے ایک نہیں دو دو جنتیں عطا فرمائیں گے، اسے جنت میں دو دو محل عطا فرمائیں گے، اسے جنت میں دو دو محل عطا فرمائیں گے۔ اگر قرآن کی اس آیت کو آدمی ہمیشہ اپنے سامنے رکھے تو تنہائی میں اکیلے میں جب بھی گناہ کرنے کا اس کے دل میں جذبہ پیدا ہو تو وہ جذبہ ختم ہو جائے اگر انسان اس آیت کو یاد کر لے، وَلِمَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ جَنَّتَان، کہ جو اپنے رب سے ڈرے گا اللہ اس کو دو جنت عطا فرمائے گا۔ اس کے بعد جنت کی حوروں کا ذکر کیا، جب جنت کی حوروں کا ذکر کیا تو فرمایا لم يتمسهن انس قبلهم ولا جان فيهن قاصرات الطرف، جنت کے اندر ایسی لڑکیاں ہوں گی، ایسی عورتیں ہوں گی، ایسی حوریں ہوں گی جو نظریں جھکا کے چلنے والی ہوں گی، جن کی نظروں کے اندر، جن کی آنکھوں کے اندر بے حیائی نہیں ہوگی، جن کی نظروں کے اندر بھی شرم و حیا ہوگی، جو اپنی نظروں کو صرف اپنے شوہروں کے سامنے ظاہر کریں گی، اور وہ اتنی معصوم اور پاک باز ہوں گی وہ ان کو دنیا میں کسی نے ٹچ بھی نہیں کیا ہوگا، لم يتمسهن انس قبلهم ولا جان، ان کو کسی انسان نے یا جن نے ٹچ نہیں کیا ہوگا۔ فبأي آلاء ربكما تكذبان، تو تم اپنے رب کی کون کون سی نعمتوں کو جھٹلاؤ گے، كأنهن الياقوت والمرجان، وہ اتنی خوبصورت ہوں گی جیسے ہیرا ہوتا ہے، جیسے موتی ہوتا ہے، جیسے سمندر سے نکلنے والا موتی ہوتا ہے، وہ موتی کی طرح چمکدار اور خوبصورت ہوں گی۔ یہاں پر غور کرنے والی بات یہ، میری مائیں بہنیں توجہ دیں، میری مائیں بہنیں غور کریں کہ اللہ تعالیٰ نے جنت کی حوروں کی خوبصورتی کا ذکر بعد میں کیا ہے، ان کی خوبصورتی کا ذکر بعد میں کیا ہے، ان کی شرم و حیا کا ذکر پہلے کیا ہے۔ پتہ یہ چلا کہ عورت کی اصل خوبصورتی اس کی حیا ہے، اصل خوبصورتی شرم و حیا ہے۔ اگر عورت بہت خوبصورت ہے لیکن بے حیا ہے، بے شرم ہے، اس کے اندر شرم و حیا نہیں ہے، تو اللہ کہہ رہا ہے کہ یہ کوئی خوبصورتی نہیں ہے، اصل خوبصورتی یہ ہے کہ عورت کی نظروں میں حیا ہو، عورت کے اندر شرم و حیا ہو۔ اس کے بعد جنت کے کارپیٹ کا ذکر کیا گیا، جانتے جنت کا کارپیٹ کیسا ہوگا، بطائنها من استبرق، جنت کا جو کارپیٹ ہوگا، اس کارپیٹ کا جو استر ہوگا، جو لائننگ ہوگی، جو اندر کا حصہ ہوگا، وہ ریشم کا ہوگا، اور کون سا ریشم، رچ بروکیٹ، استبرق، جو ریشم کی ہائی کوالٹی ہوتی ہے۔ اب ذرا سوچو کہ جس کا استر ریشم کا ہوگا، جس کا اندر کا حصہ ریشم کا اعلی کوالٹی کا ہوگا، اس کا اوپر کا حصہ کیسا ہوگا، جنت کا کارپیٹ ہوگا۔ بطائنها من استبرق، جنت کے جو کارپیٹ ہوں گے، جن پر وہ ٹیک لگائے ہوں گے، جن پر وہ لیٹے ہوں گے، اس کارپیٹ کے اندر کا حصہ، اس کا استر جو ہوگا، وہ استبرق کا ہوگا۔ استبرق مانے، استبرق مانے موٹا ریشم، رچ بروکیٹ۔ اگر لڑکی پیدا ہو تو لڑکی کا نام استبرق رکھ سکتے ہیں، سندس اور استبرق، یہ دو بڑے پیارے نام ہیں، دونوں جنت کی ریشم، جنت میں جو ریشم استعمال ہوگا اس ریشم کا نام ہے۔ ایک نام ہے سندس، جو پتلا سافٹ ریشم ہوتا ہے بالکل، اور جو رچ ریشم ہوگا، تھوڑا موٹا ہوگا، اس کو استبرق کہا جاتا ہے۔ تو یہ دونوں بچیوں کے نام رکھ سکتے ہیں، استبرق اور سندس۔ اس کے بعد فرمایا سورہ رحمان کی آیت نمبر 29 میں، یسألہ من فی السماوات والارض کل یوم ہوا فی شان، اللہ کی شان تو وہ ہے کہ ساری کائنات کے لوگ اسی سے مانگتے ہیں، اسی سے سوال کرتے ہیں۔ یہ الگ بات ہے کوئی غیر اللہ کے سامنے جا کے سر جھکا دے، مگر دل کے اندر کہیں نہ کہیں توحید باقی ہے۔ دنیا کے چکر میں آ کے انسان اپنی توحید کا جنازہ نکال دے، انسان اپنے پیشانی کو کہیں اور جھکا دے، مگر سب کے اندر قدرتی طور پر، فطری طور پر، نیچرل طور پر توحید تو سب کے اندر ہے، دل کے اندر توحید موجود ہے۔ مانگنے کے لیے جب بھی آدمی ہاتھ اٹھاتا ہے تو اوپر ہی اٹھاتا ہے، مانگتا ہے تو اللہ ہی سے مانگتا ہے۔ یہ الگ بات ہے کہ رسم و رواج کے چکر میں آ کے، باپ دادا کے طریقے کے چکر میں آ کے، یا پیٹو قسم کے مولویوں کے چکر میں آ کے توحید کا جنازہ نکال دے۔ اللہ فرماتا ہے یسألہ من فی السماوات ومن فی الارض، زمین و آسمان کے تمام بندے اسی سے مانگتے، کل یومن
ہوا فی شان، اور اس اللہ کی ہر لمحہ ایک نئی شان ہے، کبھی وہ کسی کو دولت مند بنا رہا ہے، ایک منٹ کے اندر دنیا میں کروڑوں بچے پیدا ہو رہے ہیں، اور ایک منٹ اور ایک سیکنڈ کے اندر کروڑوں لوگ دنیا میں مر رہے ہیں، کوئی عزت پا رہا ہے، کوئی ذلیل ہو رہا ہے، کوئی کرسی پا رہا ہے، کوئی کرسی سے اتر رہا ہے، کوئی امیر ہو رہا ہے، کوئی غریب ہو رہا ہے، ایک سیکنڈ میں اللہ تبارک و تعالیٰ کتنے کام کرتا ہے، کل یوم ہوا فی شان، ہر لمحہ ہر منٹ ہر سیکنڈ اللہ کی ایک نئی شان ہے، ایک نئی آن ہے، ایک نئی بان ہے. اس کے بعد سورہ واقعہ شروع ہوتی ہے. سورہ واقعہ کی سٹارٹنگ میں کہا گیا اذا وقعت الواقعہ، جب ہونے والی ہو جائے گی، یعنی کیا، کس کی بات ہو رہی ہے یہاں پہ؟ قیامت. قیامت کو اللہ واقعہ کہہ رہا، واقعہ مانے ہونے والی. اذا وقعت الواقعہ، جب ہونے والی ہو جائے گی، لیس لوقعتها کاذبا، تو اس کے ہونے کے بعد، اس کے آنے کے بعد کوئی جھٹلا نہیں پائے گا. خافضۃ الرافعہ، اور وہ قیامت کا دن کسی کو اٹھائے گا، کسی کو گرائے گا. ایمان والوں کا درجہ اونچا ہو جائے گا اور کفر کرنے والوں کا درجہ نیچا ہو جائے گا. کسی کو قیامت کے دن عزت ملے گی، کوئی ذلت پائے گا. کسی کو اللہ تعالیٰ عروج دے گا، کسی کو زوال دے گا. خافضۃ الرافعہ، قیامت کا دن کسی کو اٹھائے گا، کسی کو گرائے گا. اس کے بعد بتایا کہ جانتے ہو جنت میں کھانے کو کیا ملے گا؟ کہا وفاکہت مما یتخیرون، تمہیں میوے ملیں گے جن کو تم چن چن کے کھاؤ گے. وہاں ڈرائی فروٹس ہوں گے جن کو تم چن کر کے کھاؤ گے. ولحم طیر مما یشتہون، اور تمہاری پسند کے پرندوں کے گوشت ہوں گے. جانتے ہیں تمام جانوروں کے گوشت میں سب سے اعلیٰ کوالٹی کا گوشت پرندوں کا گوشت ہوتا ہے. تیتر کھانے والے جانتے ہیں، تیتر اور بٹیر کے شوقین جانتے ہیں، تمام گوشت میں سب سے اعلیٰ کوالٹی کا گوشت پرندے کا گوشت ہوتا ہے. اس کے اندر لذت بھی زیادہ ہوتی ہے اور غذا بھی زیادہ ہوتی ہے اور طاقت بھی زیادہ ہوتی ہے. تو اللہ نے خاص طور سے پرندوں کے گوشت کا ذکر کیا، اور اس کے بعد جنت کی حوروں کا ذکر کیا. تو کہا انا انشاناہن انشاء، یہ جو جنت کی حوریں ہوں گی، یہ ہم ان کو بنائیں گے، ان کو پیدا کریں گے، اور یہ ہمارا فریش کریشن ہوں گی. ان کو ہم نئے سرے سے پیدا کریں گے. یہ دنیا کی عام عورتوں کی طرح، ان کی پیدائش کی طرح ان کی پیدائش نہیں ہوگی. ان کو ہم الگ سے پیدا کریں گے، ان کا کریشن الگ ہوگا. اور فجعلناہن ابکارا، اور یہ ساری کی ساری ورجن ہوں گی، کنواری ہوں گی. عروباً، اور یہ اپنے شوہروں سے محبت کرنے والی ہوں گی. اترابا، اور یہ ہم عمر ہوں گی. اللہ کے رسول کے پاس ایک بڑھیا عورت آئی، کہا اللہ کے نبی میرے لیے دعا کر دیجئے کہ میں جنت میں چلی جاؤں. اللہ کے رسول نے فرمایا تو جنت میں نہیں جا سکتی، کوئی بڑھیا جنت میں نہیں جائے گی. عورت رونے لگی، اے اللہ کے نبی یہ کیا بول رہے ہیں آپ، بڑھیا جنت میں نہیں جائے گی؟ آپ نے فرمایا گھبراؤ نہیں، بڑھیا عورتیں جوان بنا کے جنت میں جائی جائیں داخل ہوں گی. تو جنت میں کوئی بوڑھا نہیں ہوگا، یاد رکھیں. جنت میں تمام مردوں اور عورتوں کی ایج جو ہوگی وہ اباؤٹ 30-33 ہوگی، 30 سے 33 سال کے بیچ میں ہوگی. یہ جوانی کا بالکل بہترین دور ہوتا ہے، 30 سے 33 سال. تو اللہ فرما رہا ہے عروباً، وہ جو جنت کی حوریں ہوں گی وہ اپنے شوہروں سے محبت کرنے والی ہوں گی. دنیا میں کیا ہوتا ہے، میاں بیوی میں محبت ہے، لیکن زیادہ ٹائم ہو جاتا ہے نا تو ایک بوریت سی محسوس ہونے لگتی ہے. لوگ اپنی بیوی سے کہتے ہیں ارے تیرا چہرہ دیکھتے دیکھتے تھک گیا ہوں میں، بور ہو گیا تجھ سے، ایسا بولتے ہیں نا. آپ لوگ نہیں نا بولتے، آپ لوگ بولتے ہیں کیا؟ عروباً اترابا، وہ جو جنت کی حوریں ہوں گی وہ محبت کرنے والیاں ہوں گی. اترابا، اور ہم عمر ہوں گی. دیکھو جو یہ شادی ہوتی ہے نا، ہم عمر لڑکی ہو ہم عمر لڑکا ہو تو بہتر ہوتا ہے. اب 50 سال کا مرد ہے اور 20 سال کی لڑکی ہے، ہو جائے گی شادی، شریعت میں منع نہیں ہے، مگر جو محبت ہونی چاہیے وہ نہیں پیدا ہو پائے گی، اس لیے کہ عمر کا ایک تقاضا ہوتا ہے. تو ہم عمر ہونی چاہیے، 2 سال کا ڈفرینس ہو. اب یہ کیا کہ شوہر 50 سال کا ہے اور لڑکی 20 سال کی ہے، یہ کوئی طریقہ تھوڑی ہے. تو یہ ڈفرینس نہیں ہونا چاہیے. تو اللہ کہہ رہا ہے کہ جنت میں جو حوریں ہوں گی یہ ہم عمر ہوں گی. اس کے بعد کا جانتے ہو، جنت میں جو پھل ملے گا. دنیا میں کیا ہوتا ہے، پھل کا سیزن ہوتا ہے،
अभी आम का सीजन है, अभी आपको ये रसालू मिल रहा है, हिमायत मिल रहा है ना, क्या क्या आम, क्या आपके यहाँ सब आम, हमारे यूपी के अंदर दशहरी आम होता है, लंगड़ा एक आम हमारे यहाँ लंगड़ा होता है जी, लंगड़ा होता है। अब ये मत पूछिए लंगड़ा कैसे होता है, लंगड़ा आम होता है हमारे यहाँ और एक दशहरी आम होता है, बड़ा मीठा होता है। तो ये आम का सीजन है तो आम मिल रहा है, सीजन नहीं है तो आप जी ललचा के रह जाएंगे, मिलने वाला नहीं है। लेकिन अल्लाह फरमा रहा है कि जन्नत में जो फल मिलेंगे उसमें सीजन का कोई चक्कर नहीं होगा, ला मक्तूअति वला ममनुआ, जन्नत में तमाम फल मिलेंगे, बेरोक टोक मिलेंगे, कोई रुकावट नहीं है, जब चाहिए तब मिलेंगे, जितना चाहिए तब मिलेंगे, उसकी क्वालिटी भी आला होगी, क्वांटिटी भी बेहतरीन होगी और हमेशा जब तक आप चाहेंगे मिलेगा। उसके बाद कुरान के बारे में एक बात कही गई, ला यमस्सुहु इल्लल मुतहरून, कुरान को नहीं छू सकते मगर साफ सुथरे लोग, ला यमस्सुहु इल्लल मुतहरून, कुरान को नहीं छू सकते मगर साफ सुथरे लोग। बाज़ उलमा ने इस आयत से इस्तदलाल किया है कि कुरान को छूने के लिए बावजू होना कंपलसरी है, बावजू होना जरूरी है, मगर सही बात यह है कि यहां कुरान से मुराद ये कुरान नहीं है, यहां कुरान से मुराद अल्लाह ताला के यहां जो लोहे महफूज के ऊपर जो कुरान है वो मुराद है, और उसकी बात हो रही है, और उसके बारे में अल्लाह ने कहा कि उसको नहीं छू सकते मगर साफ सुथरे लोग यानी फरिश्ते, उसको फरिश्ते ही छू सकते हैं। जहां तक इस कुरान की बात है, इसको भी छूने के लिए आपका पाक साफ होना जरूरी है, लेकिन बावजू होना जरूरी, अगर आप वजू करके कुरान को छूंगे तो बेस्ट है, बेहतर है, अगर वजू नहीं है तो हराम नहीं है, आप कुरान को छू सकते हैं। लेकिन अगर आप नापाक हैं, अगर आपके ऊपर गुस्ल वाजिब है, आपके ऊपर गुस्ल वाजिब है तो आप इस कुरान को नहीं छूएंगे, तब छूना हराम है, नहीं छू सकते। तो ये कुरान ऐसी किताब है कि इसको छूने के लिए इंसान का पाक साफ होना जरूरी है। तो इससे पता ये चला कि कुरान से फायदा उठाने के लिए दिल का साफ होना जरूरी है, जब तक दिल साफ नहीं होगा इस कुरान से आदमी फायदा नहीं उठा सकता, पहले दिल और दिमाग को साफ करो उसके बाद कुरान फायदा पहुंचाएगा। उसके बाद इंसान की बेबसी का नक्शा खींचा गया, एक इंसान है मरने वाला है, उसका बेटा उसके बाजू में खड़ा है, बीवी बाजू में खड़ी है, रिश्तेदार खड़े हैं और वो मर रहा है। अब जरा देखो बेबसी देखो इंसान की, फलौला इजा बलगतिल हुलकूम, मेरे बंदो जब जान हलक तक आ जाए, जब जान के जाने का मौत का टाइम आ जाए, वह अंतुम ही नहीं तंजुरून, और तुम सिवाय देखने के कुछ भी नहीं कर सकते। बाप दुनिया से जा रहा है, बेटा अपने बाप से बहुत मोहब्बत करता है, बहुत चाहता है, करोड़ों मौजूद हैं, दौलत की कोई कमी नहीं है, बड़े बड़े डॉक्टर भी मौजूद हैं, मगर मौत का टाइम आ चुका है, जान हलक तक आ चुकी है, अब दुनिया की कोई ताकत बचाने वाली नहीं है। अल्लाह फरमा रहा है, ऐ इंसान तू अपनी बेबसी देख कि तू कितना बेबस है कि तेरे बाप की मौत का टाइम है, तू अपने बाप का प्यारा और महबूब बेटा है मगर तू अपने बाप को मरने से नहीं बचा सकता। वह अंतुम ही नहीं जिन तंजुरून, तुम सिवाय देखने के कुछ नहीं कर सकते, तुम देख रहे हो बाप मर रहा है, माँ मर रही है, बीवी मर रही है, लेकिन तुम बचा नहीं सकते। फलौला इन कुंतुम गैर मदीनीन तरजिउनहा इन कुंतुम सादिकीन, अगर वाकई में तुम पावरफुल हो, अगर वाकई में तुम अपनी ताकत पर गुरूर है तो अपने मरने वाले रिश्तेदार को बचा के दिखाओ, अपनी मर रही माँ को बचा के दिखाओ, अपने मरते हुए बाप को बचा के दिखाओ, दुनिया की कोई ताकत एक मौत जिसके पास मौत का फरिश्ता आ चुका हो उसको मरने से कोई नहीं बचा सकता। उसके बाद सूरह हदीद शुरू होती है, सूरह हदीद की आयत नंबर 16 में अल्लाह ताला ने हमें और आपको डराया है। और मैं इस आयत को पढ़ने के पहले एक बात बता दूं, इस आयत का बैकग्राउंड बता दूं, यह आयत कब नाजिल हुई है। आप जानते हैं कि सहाबे किराम जब तक मक्का में थे तो बहुत परेशान थे, तरह तरह की तकलीफें सहते थे, मदीना में पहुंचने के बाद थोड़ा आराम सहाबा को मिल गया, थोड़ा उनके लाइफ स्टाइल में थोड़ी आसानी आ गई, तो बाद सहाबे किराम अपनी प्राइवेट मजलिसों में थोड़ा हंसी मजाक भी करते थे, आपस में बैठते थे तो हंसी मजाक करते थे, थोड़ा लतीफा वगैरह एक दूसरे को सुनाते थे, हंसते थे। उस मौके पर अल्लाह ताला ने सूरह हदीद की आयत नंबर 16 नाजिल की है, इसमें अल्लाह के नबी के सहाबा को डांटा गया है। अलम यानिल लजीन आमनु अन तखशा कुलूबहुम लिज़िक्रिल्लाह, ऐ ईमान वालों क्या अभी तुम्हारे पास वो टाइम नहीं आया है
کہ تمہارے دل اللہ کا کلام سن کے پگھل جائیں، تمہارے دل اللہ کا کلام سن کے جھک جائیں، تمہارے دلوں کے اندر اللہ کا ڈر پیدا ہو جائے۔ الم یعنی للذین آمنوا، اے ایمان والو، کیا بھی وہ وقت نہیں آیا ہے؟ ولا یکونوا کالذین اوتوا الکتاب من قبل فطال علیہم الامد، ارے تم تو ان یہودیوں کی طرح ہو رہے ہو، کہیں ایسا نہ ہو کہ تم ان یہودیوں کی طرح ہو جاؤ کہ یہودیوں کو تورات دی گئی، یہودیوں کو کتاب دی گئی، لیکن وہ اپنی کتاب سے دور ہو گئے۔ فقست قلوبہم، ان کے دل سخت ہو گئے۔ صحابہ کرام جب یہ آیت نازل ہوئی، صحابہ کرام ڈر گئے، انہوں نے ہنسنا بند کر دیا، انہوں نے اس طریقے کی مجلسیں بند کر دی۔ آج میرے بھائیو، رمضان کا مہینہ ہے، میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے لوگ مسجدوں میں بیٹھ کے لطیفہ بازی کرتے ہیں، لوگ مسجدوں میں بیٹھ کے موبائل پر گیم کھیلتے ہیں، موبائل پر نیٹ چلاتے ہیں۔ اللہ کا ڈر اور اللہ کا خوف اتنا دل سے نکل چکا ہے۔ رمضان کی تاک راتوں میں بیٹھ کے لوگ لہو و لعب میں، مارکیٹ میں گھومنے میں، شاپنگ کرنے میں، کھانے پینے میں گزار رہے ہیں۔ قرآن کریم کی آیت ہم سب سے مطالبہ کر رہے ہیں، الم یعنی للذین آمنوا، کیا ابھی بھی وہ ٹائم نہیں آیا کہ تمہارے دل اللہ کا کلام سن کے پگھل جائے؟ فضیل ابن عیاض ایک ڈاکو ہیں، ایک لڑکی سے محبت کرتے ہیں، اس لڑکی کے ساتھ زنا کرنے کے لیے، بدکاری کرنے کے لیے، اس سے ملنے کے لیے اس کے مکان کی چھت کو کراس کر رہے ہیں، اس کے مکان کی دیوار کو کراس کر رہے ہیں۔ اچانک ایک قرآن پڑھنے والا قرآن کی تلاوت کر رہا ہے، اور قرآن کی تلاوت کی آواز حضرت فضیل ابن عیاض کے کانوں میں پڑتی ہے، اور یہی آیت سورہ حدید کی آیت نمبر 16 وہ قرآن کی تلاوت کرنے والا کر رہا ہے، الم یعنی للذین آمنوا، اے ایمان والو، کیا بھی وہ ٹائم نہیں آیا ہے، کیا بھی وہ وقت نہیں آیا ہے، ان تخشى قلوبهم لذکر اللہ، کہ تمہارے دل اللہ کا کلام سن کے پگھل جائیں، کیا بھی توبہ کا ٹائم نہیں آیا ہے، کیا بھی سدھرنے کا ٹائم نہیں آیا ہے۔ فضیل ابن عیاض کے کانوں میں قرآن کی آیت پہنچی، اور حضرت فضیل نے زنا کرنے کا، غلط کام کرنے کا ارادہ فوراً ترک کر دیا، اور کہنے لگے بلا واللہ یا ربی قدانا، اے اللہ میں تیری قسم کھا کے کہتا ہوں کہ تیرا کلام میں نے سن لیا ہے، اب وہ ٹائم آ چکا ہے، میں توبہ کرتا ہوں، اے اللہ میں تیری بارگاہ میں یہ وعدہ کرتا ہوں کہ آج کے بعد کوئی غلط کام نہیں کروں گا، زنا کرنا تو بہت دور کی بات ہے، اے اللہ میں وعدہ کرتا ہوں کہ آج کے بعد میں پوری زندگی تیرے گھر کے پاس، خانہ کعبہ کے پاس، اس کا طواف کرتے ہوئے اور عبادت کرتے ہوئے گزار دوں گا۔ فضیل ابن عیاض جو اپنے زمانے کے مشہور ڈاکو تھے، میرے بھائیو، قرآن کی اس آیت کو سننے کے بعد وہ چلے جاتے ہیں مکہ، اور باقی ساری زندگی خانہ کعبہ کے پڑوس میں گزارتے ہیں، یہاں تک کہ ان کو لوگ دیکھتے ہیں تو ان کا نام رکھ دیا جاتا ہے کہ یہ فضیل، یہ خانہ کعبہ کے پاس رہنے والے، یہ فضیل العابد ہیں، یہ انتہائی عبادت گزار ہیں، یہ متقی ہیں، یہ پرہیزگار ہیں۔ انسان اگر اپنے دل پہ میں اللہ کا ڈر پیدا کرنا چاہے، میرے بھائیوں، تو لمبی تقریر کی ضرورت نہیں، ایک آیت، قرآن کی ایک آیت انسان کے دل کی دنیا بدلنے کے لیے کافی ہے۔ اس کے بعد اللہ تعالی انسان کی زندگی کے الگ الگ اسٹیج کو بڑی پیاری مثالوں کے ذریعے بیان کر رہا ہے، سورہ حدید کی 20 نمبر کی آیت میں فرمایا اعلموا انما الحیات الدنیا لعب، میرے بندو، یہ دنیا کی زندگی جس کے پیچھے تم بھاگ رہے ہو، یہ دنیا تو کھیل ہے، وہ لہو تماشا ہے، وہ زینت اور ٹپ ٹاپ ہے، شو آف ہے۔ بڑے غور سے سنیے گا، اس میں اللہ نے ایک ایک لفظ جو بیان کیا ہے، یہ زندگی کا ایک ایک اسٹیج ہے۔ پہلے کیا کہا؟ دنیا کھیل ہے۔ بچہ جب چھوٹا ہوتا ہے کھیلتا ہے، باپ کما کے لا رہا ہے وہ کھیل رہا ہے، کیسے کمانا ہے، کیسے لانا ہے، کیسے گھر چلانا ہے، کوئی ٹینشن نہیں، اس کا کام ایک ہی ہے، کھیلنا۔ یہ زندگی کا پہلا اسٹیج ہے، کھیل رہا ہے۔ وہ لہو، پھر ٹین ایج کا زمانہ آتا ہے، 15 سال کا ہو گیا، تھوڑا بڑا ہو گیا، سمجھدار ہو گیا، اب کیا ہے؟ اب کھیل کے ساتھ ساتھ تھوڑا سا انجوائے کرنا، تھوڑا سینسٹیویٹی آ گئی، تھوڑی سمجھداری آ گئی، اب کھیل بدل گیا، کھیل کے طریقے بدل گیا، اب بالغ ہو گیا، بڑا ہو گیا، اب تھوڑا تماشا، کھیل تماشا اور انجوائمنٹ کے پیچھے بھاگنے لگا۔ اچھا، وزینت، اب اس کے بعد تیسرا اسٹیج شروع ہوا، اب جوانی شروع ہو گئی، اب آئینے کے سامنے کھڑا ہوتا ہے تو دیکھتا ہے میرا بال کیسا، میرا ہیئر اسٹائل کیسا ہے، میرا، میری داڑھی کیسی ہے، میری مونچھیں کیسی ہیں، کہیں میرے چہرے پہ کوئی داغ تو نہیں ہے۔ اب اس کو اپنے چہرے، کپڑے اور اپنی خوبصورتی اور ٹپ ٹاپ کا بڑا خیال رہتا ہے،
اس کے بعد وَتَفَاخُرٌ بَيْنَكُمْ، پھر اور آگے بڑھا، 30 سال کا ہو گیا، 35 سال کا ہو گیا، اب زندگی کے اس اسٹیج پر آیا کہ جب آپس میں ایک دوسرے سے فخر کرتا ہے، ایک دوسرے سے آگے بڑھنے کی اور کمپٹیشن کا ایک جذبہ پیدا ہوتا ہے، اس کے پاس لاکھوں ہے تو میرے پاس کروڑوں ہونا، اس کے پاس کروڑوں تو میرے پاس اربوں ہونا، اس کے پاس اتنی دولت تو میرے پاس اس سے زیادہ ہونا، میری مونچھ نیچے نہیں ہونی چاہیے، یہ جذبہ پیدا ہو جاتا ہے۔ اس کے بعد وَتَكَاثُرٌ فِي الْأَمْوَالِ وَالْأَوْلَادِ، پھر انسان بڑھاپے کی دہلیز سے پہنچ جاتا ہے، اب وہاں مونچھیں اونچی ہو چاہے نیچی ہو اس سے مطلب نہیں، پیسہ آنا چاہیے، پیسہ آئے، میرے بچے، میرے پوتے، اپنا پریوار دیکھتا ہے، اپنے بچوں پوتوں کو دیکھتا ہے، تو زیادہ مال اور زیادہ اولاد کی خواہش پیدا ہوتی ہے۔ ایک بات بتاؤں، جیسے جیسے انسان بوڑھا ہوتا چلا جاتا ہے نا، پیسے کی ہرس اور طلب اور بڑھتی چلی جاتی ہے، یہ مت سمجھیے گا، بوڑھا ہوتا ہے تو پیسے کی لالچ اور بڑھتی چلی جاتی ہے، اسی لیے اللہ کے رسول نے فرمایا کہ مال کی طلب انسان کے اندر سے کبھی ختم نہیں ہوتی، انسان کی بھوک کو اگر کوئی چیز مٹا سکتی ہے تو قبر کی مٹی، ولا یملو بطنہ الا التراب، انسان کا پیٹ اگر کوئی چیز بھر سکتی ہے تو قبر کی مٹی بھر سکتی ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے یہ زندگی کے اسٹیج بیان کیے کہ زندگی کیا ہے، دنیا کی زندگی کیا ہے، کھیل ہے، تماشا ہے، زینت ہے، ایک دوسرے پر فخر کرنا ہے، مال اور اولاد زیادہ سے زیادہ پیدا کرنا ہے۔ اس کے بعد اللہ نے بڑی پیاری مثال دی، کہا دیکھو کمثل الغیث، جیسے بارش ہوتی ہے، بارش ہوتی ہے زمین میں پیداوار ہوتی ہے، اعجب الکفار نباتہ، کھیتوں میں پیداوار ہوتی ہے، کسان دیکھ کے بہت خوش ہوتا ہے، فیہیجو، اور وہ پیداوار تیار ہو جاتی ہے، یعنی انسان جیسے جوان ہوتا ہے ویسے پیداوار تیار ہو گئی، فتراہ مصفرا، پھر وہ جو کھیتی ہوتی ہے وہ پیلی ہونے لگتی ہے، وہ زرد ہونے لگتی ہے، وہ یلو ہونے لگتی ہے، وہ پکنے لگتی ہے، جیسے انسان بوڑھا ہونے لگتا ہے، ثم یکون حطاما، اور پھر اس کو کاٹ دیا جاتا ہے، وہ کھیتی جو ہوتی ہے کٹ جاتی ہے، جیسے انسان کٹ جاتا ہے بڑھاپے کے بعد، یا کبھی کبھی بڑھاپے کے پہلے بھی، ٹائم از فنش، گیم از اوور، کام ختم، قبر میں چلا جاتا ہے۔ اللہ نے مثال دی کہ دیکھو اس کھیت کی طرح تمہاری مثال ہے، اب تمہارے سامنے دو چوائس ہے، دو راستے ہیں، فرمایا میرے بندو، وفی الاخرت عذاب شدید ومغفرۃ من اللہ ورضوان، دنیا میں تو یہ سب کچھ دیکھنا ہے، لیکن آخرت میں جاؤ گے تو دو ہی راستے ہیں، یا تو جنت ملے گی، یا تو جہنم ملے گی، یا تو اللہ کا عذاب ملے گا، یا اللہ کی مغفرت ملے گی۔ اب تم سمجھ لو تم تیاری کس کی کر رہے ہو، تم جنت کی کر رہے ہو یا جہنم کی کر رہے ہو، تم کس کی تیاری کر رہے ہو؟ اس کے بعد 28واں پارہ شروع ہوتا ہے، 28ویں پارے کی پہلی آیت میں ایک واقعہ بیان کیا گیا، اللہ کے رسول کے زمانے میں ایک عورت تھی، اس کا نام تھا خولہ بنت سالبہ، خولہ بنت سالبہ کے شوہر کا نام تھا اوس ابن سامت۔ عرب میں میاں بیوی میں جب جھگڑا ہو جاتا تھا تو شوہر کبھی کبھی غصے میں اپنی بیوی سے کہہ دیتا تھا، انت علی کظہر امی، تو میرے لیے میری ماں کی طرح ہے، تو میرے لیے میری ماں کی پیٹ کی طرح ہے۔ اگر عرب میں کوئی ایسا بول دیتا تھا اپنی بیوی کو تو یہ طلاق ہو جاتی تھی، اور یہ بڑی خطرناک طلاق ہوتی تھی، یہ ایسی طلاق ہوتی تھی کہ اب دوبارہ میاں بیوی نہیں بن سکتے۔ اگر ایسا کسی نے بول دیا کہ تو میری ماں کی طرح ہے تو بیوی ہمیشہ کے لیے حرام ہو جاتی تھی۔ حضرت خولہ شادی کے کافی سال ہو چکے تھے، کئی بچے تھے ان کے، شوہر کی عمر بھی زیادہ ہو گئی تھی، ایک دن میاں بیوی میں کچھ جھگڑا ہوا، کچھ ڈسپیوٹ ہوا، اور شوہر نے غصے میں کہہ دیا کہ تو میرے لیے میری ماں کی پیٹ کی طرح ہے۔ اب بڑا مسئلہ پیدا ہو گیا، حضرت خولہ صحابہ کرام کے پاس آئی کہ میرے شوہر نے ایسا ایسا بول دیا ہے، کیا مسئلہ ہے؟ صحابہ نے کہا بھی مسئلہ تو کلیئر ہے، اب تم اپنے شوہر کے لیے حرام ہوگی، تو اپنا بوریا بستر باندھو، اپنے مائکے جاؤ۔ حضرت خولہ پریشان ہیں، چھوٹے چھوٹے بچے، ان کو لے کے کہاں جائیں گے، مائکے والے بھی کہاں تک ساتھ دیں گے۔ حضرت خولہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ کے رسول کے پاس آتی ہیں، اے اللہ کے نبی، میرے شوہر نے مجھ سے اظہار کر لیا ہے، میرے شوہر نے غصے میں یہ کہہ دیا ہے کہ تو میری ماں کی پیٹ کی طرح ہے، اے اللہ کے رسول، میں بڑی امیدیں لے کر آئی ہوں، آپ کوئی سولیوشن نکال دیجئے، کوئی حل نکال دیجئے۔ نبی اکرم نے فرمایا، اے خولہ، اسلام کے اندر کوئی نیا مسئلہ نہیں ہے اس بارے میں، جو پرانا مسئلہ تھا وہی اسلام کے اندر بھی ہے، تم اپنے شوہر کے لیے حرام ہو چکی ہو۔ اے اللہ کے نبی، میں اپنے چھوٹے چھوٹے بچوں کو لے کر کہاں جاؤں گی، یہ تو بڑی ناانصافی ہوگی میرے ساتھ، غلطی میرے شوہر کی ہے،
انہوں نے غصے میں بولا ہے زندگی میری برباد ہو رہی ہے، میں اپنے بچوں کو لے کر کہاں جاؤں گی؟ وہ بحث کرنے لگی، اللہ کے رسول سے ڈیبیٹ کرنے لگی، نبی اکرم نے تھک ہار کر کے دروازہ بند کر دیا، جاؤ میرے پاس تمہارے مسئلے کا کوئی حل نہیں ہے۔ او لوگو جو کہتے ہو کہ لینا ہے جو کچھ لے لیں گے محمد سے، اللہ کے پلے میں وحدت کے سوا کیا ہے؟ آؤ دیکھو اس عورت نے نبی سے ریکویسٹ کی، نبی سے گزارش کی، لیکن نبی نے بھی اپنے دروازے بند کر لیے۔ عورت آتی ہے گھر پہ، مسلح بچھاتی ہے، اللہ کی بارگاہ میں سجدے میں گر جاتی ہے، اے اللہ میں تیری بارگاہ میں سجدے سے سر نہیں اٹھاؤں گی جب تک تو میری اس دکھیاری عورت کے دکھ کو تو دور نہ کرے گا، جب تک تو میری مصیبت کو دور نہ کرے گا میں تیری بارگاہ سے سر نہ اٹھاؤں گی۔ اللہ کی بارگاہ میں رو رہی ہے، گل گلا رہی ہے، اپنی فریاد رکھ رہی ہے، اللہ نے اس عورت کی دعا کو سنا اور مسئلہ بدل دیا، اللہ نے مسئلہ بدل دیا۔ اور قرآن کے 28 پارے کی پہلی آیت نازل ہو گئی، قد سمع اللہ قول التی تجادلک فی زوجہا وتشتکی الی اللہ، اے میرے نبی اللہ نے اس عورت کی گفتگو کو سن لیا جو آپ سے بحث کر رہی تھی، جو آپ سے گفتگو کر رہی تھی، اور اللہ آپ دونوں کی بات چیت کو سن رہا تھا۔ حضرت عائشہ کہتی کہ جب وہ عورت آئی تھی تو میں گھر کے اندر تھی، دروازے پر وہ اللہ کے رسول سے بحث کر رہی تھی، میں گھر کے اندر رہ کر اس عورت کی بات چیت نہیں سن سکی، لیکن اللہ نے قرآن کی آیت نازل کر کے کہہ دیا کہ میں تم دونوں کی گفتگو سن رہا تھا۔ اللہ جو دنیا میں کوئی نہ سن سکے اس کو اللہ سنتا ہے۔ اگر اس ایک آیت کو کوئی سمجھ لے میرے بھائیوں، کسی درگاہ پہ کسی مزار پہ اپنی پیشانی کو نہیں جھکائے گا۔ اگر توحید کو سمجھنا ہو کہ اللہ ہی مشکل کشا ہے، اللہ ہی اولاد دینے والا ہے، اللہ ہی دکھ دور کرنے والا ہے، اگر اس کو سمجھنا ہے صرف قرآن کریم کے 28 پارے کی اس ایک آیت کو سمجھ لے، انسان کے عقیدے کی اصلاح ہو جائے گی، انسان کا ایمان بن جائے گا۔ اللہ نے کہا ہم نے مسئلہ بدل دیا۔ اب آج کے بعد اگر کوئی شوہر اپنی بیوی سے ایسا بول دے گا تو وہ بیوی اس کی بیوی ہی رہے گی، اپنی بیوی کو ماں بول دینے سے وہ ماں نہیں بن جائے گی، بیوی کو ماں بولنے سے وہ ماں نہیں بن جائے گی۔ ہاں اگر کسی نے اس انٹینشن کے ساتھ، اس نیت کے ساتھ، جو عرب میں نیت ہوتی تھی اپنی بیوی کو طلاق دینے کی نیت سے ایسا بولتے تھے، اگر اس انٹینشن کے ساتھ کسی نے بول دیا اپنی بیوی سے کہ تو میری ماں کی طرح ہے، تو میری ماں کی پیٹ کی طرح ہے، اگر ایسا بول دیا تو اس کو کفارہ دینا پڑے گا۔ کفارہ کیا ہے؟ یا تو وہ ایک غلام آزاد کرے گا، اگر غلام آزاد کرنے کی طاقت نہیں ہے تو وہ لگاتار 60 روزہ رکھے گا، اگر اس کی بھی طاقت نہیں ہے تو 60 مسکینوں کو کھانا کھلائے گا۔ یا تو غلام آزاد کرے گا، یا 60 لگاتار کنٹینیو روزہ رکھے گا، یا پھر اس کی طاقت بھی نہیں تو 60 مسکینوں کو کھانا کھلائے گا۔ اور رمضان کے دن میں روزے کی حالت میں اگر کوئی اپنی بیوی سے دن میں انٹر کورس کر لے تو اس کے لیے بھی یہی کفارہ ہے، اس کو بھی یہی کفارہ دینا پڑے گا۔ یا تو غلام آزاد کرے، اور ظاہر سی بات ہے آج غلام آزاد کرنے کا آپشن ختم ہو گیا ہے، تو اب دو آپشن بچے، یا تو وہ 60 کنٹینیو روزہ رکھے، اور اگر اس کی طاقت نہیں ہے تو 60 مسکینوں کو کھانا کھلائے۔ اس کے بعد سورہ حشر شروع ہوتی ہے، سورہ حشر میں اللہ تعالیٰ نے ایک آیت کے اندر پوری سنت کو سمیٹ دیا۔ ہمارا منہج کیا ہے؟ ہم کس چیز کی دعوت دے رہے ہیں؟ قرآن اور سنت، قرآن اور حدیث۔ حدیث کیا ہے؟ سورہ حشر کی اس ایک آیت کو سمجھ لو، حدیث کیا ہے سمجھ میں آئے، سنت کیا ہے سمجھ میں آ جائے گی۔ وما آتاکم الرسول فخذوه وما نهاکم عنه فانتهوا، رسول جو دے دیں لے لو، اور رسول جس سے روک دیں رک جاؤ، اسی کا نام سنت ہے، دیٹ از کالڈ سنت۔ رسول جو دے دیں لے لو، اور رسول جس سے روک دیں رک جاؤ۔ اور اللہ کی قسم ہے یہی پیغام سارے اماموں نے دیا ہے۔ امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ، اللہ کی کروڑوں رحمتیں ان کے اوپر نازل ہو، انہوں نے بھی یہی میسج دیا ہے، اذا صح الحدیث فہو مذہبی، جب میرے نبی کی حدیث مل جائے تو میرا فتویٰ کہیں اور رکھ دینا، میرے نبی کی حدیث کو مان لینا۔ امام مالک رحمت اللہ علیہ، جن کے ماننے والے آج نماز میں ہاتھ چھوڑ کے نماز پڑھتے ہیں، امام مالک کو اتنا ان کو مارا گیا تھا، بادشاہ نے اتنا مارا تھا، ان کے دونوں ہاتھ بیکار ہو گئے تھے، تو وہ نماز میں ہاتھ نہیں اٹھاتے تھے، ہاتھ نہیں باندھتے تھے، تو ان کے ماننے والے آج بھی ہاتھ چھوڑ کے نماز پڑھتے ہیں۔ لیکن امام مالک نے کیا میسج دیا تھا؟
امام مالک مسجد نبوی میں درس دیتے تھے حدیث کا، اور سامنے اللہ کے رسول کی قبر مبارک تھی، اللہ کے رسول کا روضہ ہے، اللہ کے رسول کی قبر مبارک کی طرف اشارہ کر کے امام مالک کہا کرتے تھے، کل یوخذ من قولہ ویرد الا صاحب ھذا القبر، دنیا میں سب کی بات کو لے سکتے ہو، سب کی بات کو ٹھکرا سکتے ہو، مگر اس قبر والے کی، اس ہستی کی بات کبھی ٹھکرائی نہیں جا سکتی، ان کی ہر بات کو لینا ہی پڑے گا۔ امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ، جن کے ماننے والے آج شافعی کہلاتے ہیں، امام شافعی نے کہا تھا، لا تقلدنی ولا تقلد مالکن، میری تقلید نہیں کرنا، امام مالک کی تقلید نہیں کرنا، میری ہر بات نہیں ماننا، بلکہ دین کو وہاں سے لینا جہاں سے ان لوگوں نے لیا۔ میرے بھائیو، اللہ کی قسم میں اللہ کے گھر میں بیٹھ کے کہہ رہا ہوں کہ ہمارا منہج، ہمارا مسلک، ہماری دعوت ائمہ کی توہین نہیں ہے، ائمہ کی گستاخی نہیں ہے، ہم تمام ائمہ کا احترام کرتے ہیں، ہم تمام ائمہ کی عزت کرتے ہیں، مگر ہم یہ کہتے ہیں کہ اللہ نے یہ اتھارٹی، یہ مقام کہ جو دے دے لے لو، جس سے روک دے رک جاؤ، یہ اتھارٹی اگر اللہ نے کسی کو دی ہے تو جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دی ہے، ہماری یہی دعوت ہے۔ اب آپ کچھ بھی نام رکھتے ہیں، ہمارا یہی پیغام ہے کہ آؤ، رسول نے جیسی نماز بتائی ہے ویسی نماز پڑھنا شروع کر دو، رسول نے جیسا حج کہا ہے ایسا حج کرنا شروع کر دو، رسول نے جیسے روزہ رکھنے کا حکم دیا ہے، جب افطار کرنے کا حکم دیا ہے، جب سحری کرنے کا حکم دیا ہے، شریعت دین اور اتباع رسول کا نام ہے، شریعت رسول کے طریقے میں چلنے کا نام ہے۔ میرے بھائیو، پوری سنت اس ایک آیت کے اندر آ گئی، وما آتاکم الرسول فخذوه وما نہاکم عنہ فانتہوا، رسول جو دے دے لے لو، اور رسول جس سے روک دے رک جاؤ۔ اس کے بعد قرآن کی عظمت بیان کی گئی، فرمایا، لو انزلنا هذا القرآن على جبل، اگر اس قرآن کو ہم نے کسی پہاڑ کے اوپر بھی اتارا ہوتا، لرأيته خاشيا، تو پہاڑ بھی اللہ کے ڈر سے جھک جاتا، متصدیا، بلکہ چور چور ہو جاتا۔ سن رہے ہیں آپ کس کے بارے میں اللہ کہہ رہے ہیں؟ پہاڑ کے بارے میں، کہ اگر پہاڑ کے اوپر بھی ہم نے قرآن کو اتارا ہوتا تو پہاڑ بھی اللہ کے خوف سے چور چور ہو جاتا۔ میرے پیارے بھائیو، وہی قرآن آج ہمارے پاس ہے، ہمارے دلوں کے اوپر آج اس قرآن کا کوئی اثر نہیں ہو رہا ہے، اس کا مطلب کہ ہمارے دل تو پہاڑ سے بھی زیادہ سخت ہو چکے ہیں، اس لیے کہ اللہ کہہ رہا ہے پہاڑ بھی چور چور ہو جاتا۔ ہمارے دل کی دنیا نہیں بدل رہی، ہمارے دل کے اندر کوئی چینجنگ نہیں آ رہی، اس کا مطلب کہ ہمارے دل یہ پہاڑ سے بھی زیادہ ہارڈ ہو چکے ہیں، پہاڑ سے بھی زیادہ سخت ہو چکے ہیں۔ اللہ ہمارے دلوں کو نرم بنائے، اللہ ہمارے دلوں کو کے اندر اپنا خوف پیدا کرے، اور قرآن کی تاثیر ہمارے دلوں میں پیدا ہو، اللہ اس کی ہم سب کو توفیق دے۔ اس کے بعد ایک سوال آج کل اکثر آتا ہے، مولوی صاحب غیر مسلم لوگ افطار کی دعوت دے تو قبول کر سکتے کہ نہیں کر سکتے، یہ سوال اکثر آ رہا ہے، میں چاہتا ہوں کہ قرآن کی روشنی میں اس کا جواب دے دیتا ہوں۔ سورہ ممتحنہ شروع ہو رہی ہے، سورہ ممتحنہ کی آیت نمبر 8 میں اللہ کہتا ہے، لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم ان تبروهم، جو لوگ تمہارے دشمن نہیں ہیں، ٹھیک ہے اللہ کو نہیں مانتے، کافر ہیں، مشرک ہیں، لیکن تم سے دشمنی نہیں کرتے، تمہیں مارتے نہیں، تمہیں کاٹتے نہیں، تمہیں نکالتے نہیں، اللہ فرما رہا ہے کہ تم ان سے دوستی کر سکتے ہو، تم ان سے تحفے کا لین دین کر سکتے ہو، تم ان کے گھر میں کھانا پینا کر سکتے ہو، تمہیں ان کے ساتھ انصاف کرنا ہوگا۔ سمجھ رہے ہیں؟ مذہب کی بنیاد پر اسلام نے نفرت نہیں سکھائی، اسلام نے بیہیویئر کی بنیاد پر نفرت سکھائی۔ کوئی ہمیں مار رہا ہے، کاٹ رہا ہے، تب وہ ہمارا دشمن ہے، صرف اس لیے کہ وہ دوسرے مذہب کا ہے ہمارا دشمن ہے، ایسا اسلام نے نہیں سکھایا ہے۔ یہ بات یاد رکھیں، اگر کوئی غیر مسلم آپ کو افطار کی دعوت دیتا ہے، سورہ ممتحنہ کی آیت نمبر 8 بتا رہی ہے، آپ دعوت قبول کر سکتے ہیں۔ اور میرے پاس کئی حدیثیں موجود ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے غیر مسلموں کا تحفہ قبول کیا ہے، ان کے گھر دعوت کھائی ہے، یہاں تک کہ اللہ کے رسول کا انتقال جس گوشت کو کھانے کی وجہ سے ہوا، جس گوشت میں زہر ملایا تھا ایک عورت نے، وہ عورت بھی کوئی مسلمان نہیں تھی، کون تھی وہ؟ یہودی عورت تھی،
اس کے گھر میں آپ نے گوشت کھایا تھا اور اس گوشت کو کھانے کی وجہ سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی باڈی میں زہر کا اثر تھا، یہاں تک کہ اپنے انتقال کے پہلے اللہ کے پیارے حبیب نے اپنی پیاری بیوی اما عائشہ سے کہا تھا کہ میں اس زہر کا اثر آج بھی اپنی باڈی میں محسوس کر رہا ہوں اور مجھے ایسا لگ رہا ہے کہ میرے بدن کی رگیں کٹ رہی ہیں اس زہر کی وجہ سے۔ تو اگر کوئی دشمن ہے یا جس کے بارے میں یہ ڈاؤٹ ہے کہ وہ کچھ ملا کے آپ کو دے گا، یا ان کا کوئی خاص فیسٹیول ہے، ان کا کوئی ریلیجیس فنکشن ہے، اس میں آپ شامل نہیں ہوں گے۔ جس کے اوپر غیر اللہ کی انہوں نے نام لیا ہو، اس کی عبادت کی ہو، ایسی چیز آپ نہیں کھائیں گے۔ لیکن اگر وہ نارملی آپ کو شادی میں انوائٹ کرتے ہیں، آپ جا سکتے ہیں، آپ کو دعوت دیتے ہیں، آپ دعوت قبول کر سکتے ہیں، افطار پارٹی اگر دے رہے ہیں آپ کھا سکتے ہیں، کوئی حرج کی بات نہیں ہے۔ اس کے بعد سورہ جمعہ شروع ہوتی ہے۔ سورہ جمعہ میں اللہ تعالیٰ نے یہودیوں کی مثال دی، کہا کہ یہ گدھے ہیں، گدھے، یہ گدھے ہیں۔ کیوں؟ گدھے کے اوپر کتاب لاد دو، ڈھیر ساری کتابیں گدھے کے اوپر لاد دو، تو گدھے کو کیا فرق پڑتا ہے؟ اس کے اوپر چاہے آپ کتاب لاد دو، چاہے کچھ اور لاد دو۔ اللہ نے کہا کہ ان کو ہم نے تورات دی، انہوں نے تورات کی خلاف ورزی کی، تورات کی مخالفت کی، یہ گدھے کی طرح ہیں، کمثل الحمار، یہ گدھے کی طرح ہیں، یحمل اسفارا، گدھے کا کام ہے بوجھ اٹھانا۔ پتا یہ چلا کہ اگر ہم اور آپ بھی قرآن کو سمجھتے نہیں ہیں، قرآن پر عمل نہیں کرتے، تو بھی ہم اور آپ بھی گدھے کی طرح ہیں۔ اصول اللہ کا وہی ہے، قانون وہی ہے، قوم بدلنے سے اصول نہیں بدل رہا ہے۔ اللہ نے یہودیوں کو گدھا کیوں کہا؟ اس لیے کہ انہوں نے تورات کو جھٹلایا، تورات پر عمل نہیں کیا۔ آج اللہ نے ہمیں قرآن دیا ہے جو تورات سے بھی عظیم کتاب ہے، جو اللہ کی آخری کتاب ہے۔ اگر ہم نے قرآن کو پسے پشت ڈال دیا، قرآن پر عمل نہیں کیا، تو ہم بھی سورہ جمعہ کی اس آیت کی روشنی میں گدھے کی طرح ہیں جس کے اوپر قرآن کا بوجھ رکھ دیا گیا ہے۔ اس کے بعد کہا کہ جب جمعہ کے دن جمعہ کی اذان ہو جائے تو کاروبار چھوڑ دو، وزر البئی، لین دین بند کر دو، اور فوراً اللہ کے ذکر کے لیے مسجد میں دوڑو۔ جب کاروبار جیسی امپورٹنٹ چیز چھوڑ کر کے نماز کے لیے جانے کا حکم دیا گیا ہے، تو آئی پی ایل کا میچ دیکھنے کی وجہ سے جن کی نمازیں چھوٹ رہی ہیں، جن کی نمازیں کرکٹ کھیلنے کی وجہ سے چھوٹ رہی ہیں، جن کی نمازیں چائے خانوں میں بیٹھ کے گپے ہانکنے میں چھوٹ رہی ہیں، وہ اللہ کو کیا جواب دیں گے؟ کتنے ہیں؟ رمضان آیا تو تراوی کی پابندی ہو رہی ہے، ایک دن کی تراوی نہیں چھوٹ رہی، اور رمضان ختم، حی علی الصلاح مؤذن کہہ رہا ہے کوئی فرق نہیں پڑتا، حی علی الفلاح چلا رہا ہے کوئی فرق نہیں پڑتا، الصلاۃ خیر من النوم کی آواز فجر میں آ رہی ہے، کھراٹے مار کے سو رہا ہے۔ میرے بھائی، اللہ کہہ رہا ہے وزر البئی، اذان ہو جائے تو لین دین بند کر دو، کاروبار بند کر دو، جبکہ کاروبار ضروری ہے، لین دین ضروری ہے، مگر اللہ نے کہا کہ اذان ہو گئی بند کر دو۔ پتا یہ چلا کہ جب اتنا امپورٹنٹ کام بند ہو رہا ہے تو فالتو کام، بیکار کام، لغو کام، کھیل تماشے کے کام، ان کی وجہ سے نماز کو چھوڑنا کتنا بڑا گناہ ہے، اس کا ہم اور آپ اندازہ لگائیں۔ اس کے بعد سورہ منافقون شروع ہوتی ہے۔ سورہ منافقون میں اللہ تعالیٰ نے ہمیں اور آپ کو ایک پیغام دیا، لا تلہکم اموالکم ولا اولادکم عن ذکر اللہ، مال کماؤ، بچے پیدا کرو، مگر مال کے چکر میں اللہ کو نہ بھول جاؤ، اولاد کے چکر میں اللہ کو نہ بھول جاؤ۔ لا تلہکم اموالکم، تمہارا مال اور تمہاری اولاد اللہ کے ذکر سے غافل نہ کر دے۔ ومن یفعل ذلک فاولئک هم الخاسرون، اور مال اور اولاد کے چکر میں جو ان اللہ کے ذکر کو چھوڑے گا، اس سے بڑا نقصان اٹھانے والا کوئی نہیں۔ اس کے بعد، چونکہ وقت کافی زیادہ ہو گیا ہے، میں گفتگو کو سمیٹ رہا ہوں، ایک آخری بات بیان کر کے بات ختم کرتا ہوں۔ 28 پارے کے لاسٹ میں سورہ تحریم ہے۔ سورہ تحریم کی پہلی آیت میں اللہ نے اپنے نبی سے کہا، یا ایہا النبی، اے میرے نبی، لما تحرم ما احل اللہ لک، جس چیز کو اللہ نے حلال کیا ہے آپ کیوں حرام کر رہے ہیں؟ تب تغی مرضات ازواجک، اپنی بیوی کو راضی کرنے کے لیے۔ کیا مطلب؟ اصل میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک بیوی تھی، حضرت زینب۔ حضرت زینب کے یہاں جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جاتے تھے تو وہ شہد پلاتی تھی، تو شہد پینے کی وجہ سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ان کے یہاں زیادہ ٹائم اسپینڈ کرتے تھے، زیادہ ٹائم لگاتے تھے، تو اس پر دوسری بیویوں کو تھوڑی
تکلیف ہوئی. بیویاں جو ہوتی ہیں اگر ایک سے زیادہ بیویاں ہوں, اگر آپ میں سے کوئی ایسے ہیں ایک سے زیادہ بیویاں والے, تو وہ جانتے ہیں, تھوڑا یہ ایکسپیرینس ہوگا ان کو, کہ عورت جو اپنی سوکن کو برداشت نہیں کرتی. بعض عورتیں تو یہاں تک کہتی ہیں کہ اپنے شوہر کے بارے میں کہتی, تم غلط کام کرو چلے گا مگر میری جگہ کسی دوسری کو نہیں لانا. یہ حال ہوتا ہے. تو وہ یہ برداشت نہیں کرتی کہ میری محبت میں کوئی اور شیئر ہو. تو اب یہاں حضرت زینب کے پاس اللہ کے رسول تو انصاف کرتے تھے, ساری بیویوں کے پاس جاتے تھے, لیکن حضرت زینب کے یہاں جاتے تو زیادہ ٹائم اسپینڈ کرتے تھے, ان کے یہاں شہد پیتے تھے اللہ کے پیارے نبی. تو حضرت عائشہ نے اور حضرت حفصہ نے ایک پلاننگ کی. پلاننگ یہ کی کہ جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کے پاس آتے تھے تو یہ لوگ کہتی تھی, اے اللہ کے رسول آپ کے منہ سے بدبو آ رہی ہے, مغافیر کی, مغافیر ایک بدبودار پھول ہوتا تھا, تو آپ کے منہ سے بدبو آ رہی ہے, جبکہ اللہ کے پیارے نبی شہد پی کے آتے تھے. تو یہ لوگ بار بار ایسا بولنے لگی کہ آپ کے منہ سے بدبو آ رہی ہے, اللہ کے رسول کو ایسا لگا کہ شاید اس شہد کی وجہ سے بدبو آ رہی ہے. تو اللہ کے نبی نے کہا, میں قسم کھاتا ہوں کہ آج کے بعد کبھی شہد نہیں پیوں گا. شہد حلال ہے کہ حرام, بولو؟ نبی نے کیا کر دیا, اپنے اوپر حرام کر دیا. اللہ نے قرآن میں اپنے نبی کو اس آیت کریمہ کے ذریعے سمجھایا کہ آپ کسی ایسی چیز کو جسے اللہ نے حلال کیا ہے, آپ نبی ہیں, آپ کو بھی رائٹ نہیں ہے کہ آپ حرام کرتے. ایک بات تو یہ پتا چلی, اور دوسری بات یہ پتا چلی کہ نبی نے یہ کام کیوں کیا, اپنی کسی بیوی کو خوش کرنے کے لیے. پتا یہ چلا کہ بیوی کو خوش کرنا, بیوی کو خوش رکھنا, یہ نبی کی سنت ہے. لے کے جاؤ آج یہاں سے یہ بات. میری مائیں بہنیں, اگر وہ یہ شکوا کرتی ہیں کہ میرے شوہر میری طرف توجہ نہیں دیتے, تو یہ شرم آنی چاہیے ہمیں اور آپ کو. جس نبی کا ہم کلمہ پڑھتے ہیں, اس نبی نے ہمیں سکھایا ہے کہ ہم اپنی بیویوں سے محبت کریں, ان کا خیال کریں, ان کی ضرورتیں پوری کریں. اور یہاں تک صحابہ کہتے ہیں کہ اگر بیوی ہمارے لیے میک اپ کرتی ہے, سچی سمرتی ہے, تو ہمیں بھی چاہیے کہ ہم بیوی کے سامنے تھوڑا ٹپ ٹاپ کے ساتھ رہیں, تھوڑا سج سنور کے رہیں. بیوی اگر ہمارے لیے سج سنور رہی ہے تو ہمیں بھی اس کے لیے سجنا سنورنا چاہیے. بیوی کو خوش کرنا یہ پیارے نبی کی سنت ہے, یہ اس واقعے سے پتا چلا. تو میرے بھائیوں, یہ 28ویں اور 27ویں پارے کی منتخب آیات تھی. بہت ساری آیات میں نے کوٹ کی تھی, نوٹ کی تھی, وقت بہت زیادہ ہو گیا ہے. آئیے ہم اللہ سے دعا کریں, اللہ تعالی ہمیں قرآن کریم کی یہ جو باتیں بیان کی گئیں, اللہ ان باتوں پر ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. رب العالمین ہمارے دلوں میں قرآن کی عظمت پیدا فرما دے. رب العالمین ہمیں ہمارے دلوں کی بہار بنا دے قرآن کو, ہماری آنکھوں کا نور بنا دے, ہمارے غموں کا علاج بنا دے قرآن کو. اے اللہ, آج کی اس مبارک رات میں ہم تجھ سے دعا کرتے ہیں پروردگار, کہ تو ہمیں اپنے ان خوش نصیب بندوں میں شامل کر دے جن کی گردنوں کو تو جہنم سے آزاد کرتا ہے. اے اللہ, تو ہماری گردنوں کو جہنم کی آگ سے آزاد کر دے. اے اللہ, تو معاف کرنے والا ہے, معافی کو پسند کرتا ہے. اے اللہ, ہمیں بھی معاف فرما دے. اے اللہ, تو ہم میں سے جتنے بیمار ہیں سب کو شفا عطا فرما. اے اللہ, جتنے ہم میں سے قرض دار ہیں ان کے قرضوں کی ادائیگی فرما دے. اے اللہ, جتنے ہم میں سے پریشان ہیں, مجبور ہیں, اے اللہ سب کی پریشانی کو دور فرما دے. اے اللہ, جو روزی روٹی کے لیے پریشان ہیں, جو کاروبار کے لیے پریشان ہیں, اے اللہ ان کی پریشانیوں کو دور فرما دے. اے اللہ, اتنی حلال روزی دے دے کہ ہمیں حرام کی ضرورت نہ پڑے. اے اللہ, ہمیں اپنے در کا بھکاری بنا, کسی اور کے در کا بھکاری نہ بنا. اے اللہ, ہمیں اپنے فضل سے اتنا دے دے کہ ہمیں کسی اور کے در پہ جانا نہ پڑے. پروردگار, ہماری نمازوں کو, ہماری تراویح کو, ہماری تلاوت کو, ہماری تمام عبادتوں کو تو قبول فرما لے. اے اللہ, ہماری یہ ٹوٹی پھوٹی عبادتیں اس لائق نہیں ہے کہ تیری بارگاہ میں قبول ہوں, لیکن تو اپنے فضل و کرم سے قبول فرما لے. اے اللہ, اگر ہمارے روزوں میں کچھ کمی رہ گئی ہو, ہماری تلاوت میں کچھ کمی رہ گئی ہو, ہماری عبادتوں میں کچھ کمی رہ گئی ہو, پروردگار تو اس کمی کو اپنے فضل و کرم سے دور فرما دے. اے اللہ, ہم تیرے نبی کی سنت پر عمل کرتے ہوئے رمضان کی ان تاک راتوں میں جاگتے ہیں, تیری عبادت کرتے ہیں. اے اللہ, ہم زندگی گزار دیں تیری عبادت میں, پھر بھی تیری عبادت کا حق ادا نہیں کر سکتے. اے اللہ, یہ جو چھوٹی موٹی عبادتیں ہم نے کی ہیں, اے اللہ تو ان کو قبول فرما لے. اے اللہ, سارے عالم اسلام میں
ساری دنیا کے مسلمانوں کی تو مدد فرما. اے اللہ جو مسلمان پریشان حال ہیں تو ان کی پریشانی کو دور فرما. اے اللہ ہمارے وہ مسلمان بھائی جو رمضان کے اس مبارک مہینے میں امن اور چین سے محروم ہیں، جن کے گھروں پہ بم برسائے جا رہے ہیں، جن کے بچے یتیم ہو رہے ہیں، جن کی عورتیں بیوہ ہو رہی ہیں، جن کے گھر جلائے جا رہے ہیں، جن کی آبروئیں لوٹی جا رہی ہیں، اے اللہ تو اپنے ان مظلوم بندوں کی مدد فرما. اے اللہ تو پوری دنیا میں اپنے مظلوم بندوں کی مدد فرما. اے اللہ ہمارا بیت المقدس، ہمارا قبل اول، تیرا پاک گھر آج یہودیوں کے ناپاک قبضے میں ہے. اے اللہ تو اپنے اس مقدس گھر کو یہودیوں کے چنگل سے آزاد کر دے. اے اللہ اس مقدس گھر میں، اس بیت المقدس میں دو رکعت نماز ادا کرنے کی ہم سب کو سعادت نصیب فرما. اے اللہ آج دشمنان اسلام کی نظر خانہ کعبہ پر بھی ہیں، آج ان کی نظریں مدینہ منورہ پر بھی ہیں، اے اللہ ان کے ناپاک پنجوں سے تو حرمین شریفین کی حفاظت فرما. اے اللہ ساری دنیا کے مسلمانوں کی حفاظت فرما. اے اللہ سب کے جان و مال کی، عزت و آبرو کی حفاظت فرما. اے اللہ ہمارا یہ دیش، ہمارا یہ ملک، ہمارا یہ وطن، اس کے چین و سکون کو بھی برباد کرنے کی کوشش ہو رہی ہے. اے اللہ اس ملک کے تمام باشندوں کو میل محبت کے ساتھ رہنے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ ہم تجھ سے یہ دعا کرتے ہیں کہ تو ہمارے دین کے معاملے کو درست کر دے. اے اللہ اسی پر ہماری بنیاد ہے. اے اللہ ہماری دنیا کو بھی ٹھیک کر دے، اس لیے کہ دنیا ہی میں ہمیں زندگی گزارنی ہے، اور اے اللہ ہماری آخرت کو بھی درست کر دے، اس لیے کہ لوٹ کر ہمیں وہیں جانا ہے. اے اللہ جب تک زندگی ہمارے لیے بہتر ہو تب تک ہمیں زندہ رکھ، اور اے اللہ ہماری موت ایمان پر ہو. اے اللہ ہمارے دلوں میں اپنا تقوی اور ڈر پیدا فرما دے. اے اللہ ہمیں ہر وہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرما جو ہمیں جنت میں لے کر جائے. اے اللہ ہمیں ہر اس عمل سے بچا جو ہمیں جہنم میں لے کر جائے. پروردگار تو ہمیں ہماری جائز خواہشات کو، ہمارے جائز ارادوں کو تو قبول فرما لے. پروردگار تو ہم تجھ سے دعا کرتے ہیں کہ تو ہمیں قیامت کے دن اپنے نبی کی شفاعت نصیب فرما. اے اللہ تو قیامت کے دن اپنے رسول کے ہاتھوں ہمیں جام کوثر نصیب فرما. اے اللہ ہمارے دلوں میں اپنے رسول کی سچی محبت پیدا فرما. اے اللہ ہمارے دلوں میں اپنے رسول کے صحابہ کی، اپنے رسول کے اہل بیت کی، اور اس امت کے تمام نیک لوگوں کی محبت پیدا فرما دے. اے اللہ ہم تجھ سے وہی دعا کرتے ہیں جو تو نے اپنے قرآن میں ہمیں سکھائی ہے کہ اے اللہ تو ہمیں بھی بخش دے، اور ہمارے ان بھائیوں کو بخش دے جو ہم سے پہلے دنیا میں گزرے، اور اے اللہ ان کے لیے ہمارے دلوں میں کوئی کینہ نہ رہنے پائے. اے اللہ ہمارے دلوں کو کینہ اور کپٹ سے، حسد اور جلن سے تو دور کر دے. پروردگار ہم تیرے خاطی، تیرے گناہگار، تیرے نافرمان بندے ہیں. اے اللہ آج تیرے گھر میں بیٹھے ہیں، تیری بارگاہ میں، اے اللہ ہم تجھ سے دعا گو ہیں. اے اللہ تو اپنے ان خطاکار بندوں کی بخشش فرما دے. اے اللہ ہم جتنے بھی گنہگار ہیں مگر تیری رحمت ہمارے گناہوں سے بڑی ہے، تیرا کرم ہمارے گناہوں سے بڑا ہے. اے اللہ ہمارے گناہوں کو اپنی رحمت کی چادر سے ڈھانک لے. اے اللہ ہمارے گناہوں کو اپنی رحمت کی چادر سے ڈھانک لے. اے اللہ ہم تیرے در کے بھکاری ہیں پروردگار، تیرے در کے فقیر ہیں. اے اللہ تو ہمیں اپنی بخشش عطا فرما دے. اے اللہ تو گناہوں کو معاف کرنے والا ہے، تو گناہوں پر پردہ ڈالنے والا ہے. اے اللہ قیامت کے دن ہمیں ذلیل ہونے سے بچا لے. اے اللہ ہمارے بچوں کو، ہماری بیویوں کو، ہماری فیملی کو، ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک بنا دے، ہمیں متقیوں کا امام بنا دے. اے اللہ ہماری دنیا کو بھی بہتر کر دے، اور آخرت کو بھی بہتر کر دے، اور جہنم کے عذاب سے ہمیں بچا لے. پروردگار جو ہم میں سے شادی شدہ اولاد سے محروم ہیں ان کو نیک اور صالح اولاد نصیب فرما. اے اللہ جو اولاد والے ہیں ان کی اولاد کو نیک اور صالح بنا دے. اے اللہ ہم میں سے جن کے والدین زندہ ہیں انہیں اپنے والدین کی خدمت کرنے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ جن کے والدین گزر چکے، اے اللہ ان کے والدین کی مغفرت فرما. اے اللہ ان کو توفیق دے کہ وہ اپنے مرحوم والدین کے لیے مغفرت کی دعا کریں. اے اللہ تمام اہل ایمان کی، مردوں کی، عورتوں کی بخشش فرما. اے اللہ آج کی اس مجلس سے جب ہم اٹھیں تو ہمارے ہر گناہ کو تو معاف فرما دے، ہر قرض دار کے قرض کی ادائیگی کر دے، ہر غم زدہ کے غم کو دور کر دے، ہر بیمار کو شفا دے دے، ہر پریشان حال کی پریشانی کو دور کر دے. اے اللہ تو معاف کرنے والا ہے، معافی کو پسند کرتا ہے، تو ہمیں معاف کر دے. اے اللہ رمضان کی اس مبارک رات میں اللہ کے تیرے گھر میں بیٹھ کر ہم تجھ سے دعا کرتے ہیں کہ تو ہماری گردنوں کو جہنم کی آگ سے آزاد کر دے. اے اللہ ہمیں اتنا ڈر اپنا دے دے کہ ہم تیرے گناہوں سے، تیری معصیت کے کاموں سے دور رہیں. اے اللہ اتنا یقین دے دے کہ ہم تیری جنت میں داخل ہو سکیں. اے اللہ ہمارے اوپر کوئی ایسی مصیبت نہ اتار جو ہمارے دین کی راہ میں رکاوٹ بن جائے. اے اللہ تو دنیا کو ہماری زندگی کا سب سے بڑا ٹارگٹ نہ بنا. اے اللہ ہماری زندگی کا مقصد تو دنیا کو نہ بنا. اے اللہ ہماری زندگی کا مقصد تو آخرت کو بنا دے. اے اللہ ہماری زندگی کا مقصد تو جنت کو بنا دے. اے اللہ تو جنت الفردوس میں ہمیں جگہ عطا فرما. اے اللہ ہم سے جتنے
گناہ ہوئے ہیں، جتنی خطائیں ہوئی ہیں، اے اللہ تو سب کو معاف فرما دے. اے اللہ اس رمضان کے مہینے سے ہمیں ایک نئی زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ گناہوں کے رستے سے تو مولا تو بچا لے، تو اپنے کرم سے بچا لے. اے اللہ ہمارے نوجوانوں کی اصلاح فرما، اے اللہ ہماری ماؤں بہنوں کی اصلاح فرما، اے اللہ ہمارے نوجوانوں کو بدکاری کے راستے سے بچا، اے اللہ ہمارے ماؤں بہنوں کو بے حیائی کے فتنے سے بچا، اے اللہ سماج اور معاشرے کے اندر سکون پیدا فرما، اے اللہ ہمارے جان و مال کی، ہمارے عزت و آبرو کی حفاظت فرما، اے اللہ ہمارے مسجدوں کی حفاظت فرما، اے اللہ ہمارے علماء کی حفاظت فرما، اے اللہ دین کا کام کرنے والے تمام دائیوں کی حفاظت فرما. اے اللہ ہم جب تک دنیا میں زندہ رہیں اسلام پر زندہ رہیں، اور خاتمہ ہمارا ایمان پر ہو. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم.